La ilaha illallah, la ilaha illallah. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا ولكن يقبض العلماء فيتخذون رؤوسا جهالا فزلوا وأضلوا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز علماء کرام, بزرگوں, دوستوں, نوجوانوں, عزیزوں, اس وقت آپ حضرات کے سامنے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان عالی نقل کیا گیا ہے اور اسی فرمان مقدس کی روشنی میں کچھ باتیں عرض کی جا رہی ہیں, اس امید پر کہ آپ توجہ سے سماعت فرمائیں گے. ہر مسلمان کا ایمان ہے, عقیدہ ہے کہ سب سے بڑی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. اس سے بڑی کوئی ہستی نہیں ہے, وہی خالق بھی ہے اور وہی مالک بھی. اللہ پاک کو کسی نے پیدا نہیں کیا ہے اور سب کو اسی نے پیدا کیا ہے. وہ سب کا خالق ہے, اس کا کوئی خالق نہیں, اور وہ سب کا مالک ہے, اس کا کوئی مالک نہیں. جو خالق ہوتا ہے, جس چیز کا خالق ہوتا ہے, اس چیز پر اسی کا حکم, اسی کا قانون چلتا ہے. کسی چیز کو جو بناتا ہے, اس کا بنانا ہی اس کو استعمال کرنے کا طریقہ بھی بتاتا ہے اور اس سے کام لینے کا قانون بھی بناتا ہے. مثال کے طور پر جس نے گھڑی بنائی ہے, اسی کو یہ حق حاصل ہے کہ گھڑی کے استعمال کرنے کا طریقہ بھی بتائے اور اس کے مطابق قانون بھی بنائے. ایسا نہیں ہوتا ہے کہ بنائے کوئی اور
اور قانون اس پر کسی دوسرے کا دے. گھڑی بنانے والے نے بنایا اور اس نے بتایا کہ یہ گھڑی ہم نے واٹر پروف بنائی ہے, پانی سے اس کو نقصان نہیں پہنچے گا, پانی میں بھی یہ چلے گی. یہ فائدہ بتانے کا اسی کو حق ہے جس نے بنایا ہے. اگر وہ کہتا ہے کہ یہ گھڑی جو ہم نے بنائی ہے یہ واٹر پروف نہیں ہے, پانی میں اسے استعمال کرو گے تو یہ کام نہیں کرے گی, خراب ہو جائے. غرض یہ کہ بنانے والا وہ ہے تو قانون بتانے والا بھی وہی ہے. ایسا نہیں ہوگا کہ گھڑی تو بنائے کسی اور نے اور اس پر قانون لاگو کوئی اور کرے اور دوسرے کے قانون اور بتائے ہوئے طریقے پر اس کو استعمال کیا جائے. اگر ایسا کیا جائے گا تو یہ غلطی ہوگی, اس سے بجائے فائدے کے نقصان پہنچے گا. اب اس کائنات کو, یہاں کی چھوٹی بڑی مخلوق کو بنایا کس نے؟ اللہ کے سوا دوسرا کوئی بنانے والا نہیں ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں بار بار اس حقیقت کو کھول کھول کر بیان کیا ہے. فرمایا اللہ خالق کل شیء, ہر چیز کا بنانے والا اللہ. فرمایا هل من خالق غیر اللہ, کیا اللہ کے سوا بھی کوئی اور خالق ہے؟ انسان کی سب سے بڑی بھول یہ ہے کہ وہ اللہ کے سوا کسی دوسرے خالق کا تو پتہ نہیں لگا سکتا, دوسرے کو خالق تو نہیں بتا سکتا. لیکن اللہ کی بنائی ہوئی چیز پر قانون دوسرے کا بنایا ہوا لاگو کرتا ہے. یہی ہے شرک اور یہی ہے سب سے خطرناک جرم. آپ ساری کائنات پر نظر نہ ڈالیے اور سب کی تحقیق اور جستجو کے پیچھے نہ لگیے, یہ تو ہمارے آپ کے بس کا روگ بھی نہیں ہے. ہم تو اتنا بھی جانتے نہیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی چیزوں کو بنایا ہے, اس کی مخلوقات کی تعداد کتنی. ہماری جہالت کا تو یہ عالم ہے کہ ساری مخلوقات کو تو ہم کیا جانتے, ہم اپنی جنس کو بھی نہیں جانتے. انسان یہ بھی نہیں جانتا ہے کہ اب تک اللہ تعالیٰ نے کتنے انسانوں کو پیدا کیا ہے اور آئندہ کتنوں کو پیدا کرنے والا ہے. انسان کو خود انسانوں کے بارے میں جانکاری نہیں ہے, تو ساری کائنات اور ساری مخلوقات کے بارے میں کیا جانکاری ہو سکتی ہے؟ آپ اپنے وجود پر غور کیجیے, سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کی انگلیوں کے ناخن تک, اس پورے ڈھانچے میں, پورے وجود میں بال برابر, ناخن برابر بھی اللہ کے سوا کسی اور کی شرکت ہے. سر پر انگنت بال ہے, کسی ایک بال کو آپ پکڑ کر بتا دیجیے کہ یہ بال خدا نے نہیں پیدا کیا ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور نے بنایا ہے. اتنے باریک ناخن ہے, آپ کسی ایک ناخن کے برابر پورے وجود میں کہیں ہاتھ رکھ کر یہ دعویٰ کر دیں کہ اتنا حصہ اللہ کا بنایا ہوا نہیں ہے, فلا کا بنایا ہوا ہے, آپ نہیں کر سکتے ہیں اور کوئی انسان نہیں کر سکتا.
جو کچھ ہے آپ کے وجود میں بغیر کسی کی شرکت کے صرف اور صرف اللہ کا دیا ہوا ہے. لیکن آپ کتنا بڑا ظلم کرتے ہیں کہ دوسرے کے سامنے جا کر آپ کتنا بڑا ظلم کرتے ہیں کہ دوسرے کے سامنے جا کر جھک جاتے ہیں. ایک بال بھی جس نے دیا نہیں ہے پورا سر اس کے سامنے جھکا دے رہے ہیں. یہ سر صرف اسی کے سامنے جھکنا چاہیے جس نے یہ سر بنایا. یہ سب سے بڑی دھاندلی, سب سے بڑی نا انصافی اور سب سے بڑا ظلم ہے کہ دیا کسی نے اور فرما برداری کسی اور کی جا رہی ہے, اطاعت کسی اور کی جا رہی ہے اور پوجا کسی اور کی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس سے بچو, یہ نا انصافی اور دھاندلی کا راستہ ہے. دنیا میں اگر کوئی نا انصافی اور ظلم ہے تو سب سے بڑا ظلم شرک ہے. ان شرک لظلم عظیم. اللہ کی ذات سب سے بڑی ہے. ہر وقت مسلمان اعلان کرتا رہتا ہے اپنے عقیدے کا, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ سے بڑا تو کوئی کیا ہوتا, اس کے برابر بھی نہیں ہے کوئی. یہ تو خالق کی ہے ہستی ہے. خالق ایک ہے اور مخلوق انیک ہے. اب مخلوقات میں آپ آئیے, آسمانوں پر بھی اس کی مخلوق ہے, زمینوں پر بھی اس کی مخلوق ہے, ان دونوں کے درمیان فضاؤں میں بھی اس کی مخلوق ہے, سمندر میں بھی ہے, زمین کی تہوں میں بھی ہے. اللہ ہی جانتا ہے اس کی مخلوق کہاں کہاں ہے, کتنی بڑی تعداد میں ہے, کیسی کیسی. لیکن ہم اتنا ضرور جانتے ہیں, ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کی ساری مخلوقات میں سب سے افضل, سب سے اعلیٰ اور سب سے اونچا درجہ اس کے نبیوں کا ہے, پیغمبروں کا ہے. نبیوں سے بڑا اللہ کی مخلوق میں کوئی دوسرا نہیں ہے. اور نبیوں میں بھی سارے نبیوں کے سردار ہمارے آقا اور مولا سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. اللہ سب سے بڑا ہے اور اس کے بعد دوسری ہستی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. ایک قاعدہ ہے کہ جو بڑا ہوتا ہے اس کی بات بھی بڑی ہوتی ہے, بڑوں کی بات بڑی ہوتی ہے. عربی زبان کی کہاوت ہے کلام الملوک ملوک الکلام. بڑوں کی بات, بادشاہوں کی بات, باتوں میں بادشاہ ہوتی ہے. بڑے کا بول بڑا, بڑے بڑے کی بات بڑی. بہت مرتبہ چھوٹے لوگ بڑے کی بات سمجھ نہیں پاتے, اس لیے کہ وہ اس درجے کے نہیں ہیں. جب وہ اپنے لیول سے بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کی سطح بہت بلند ہے. ان سے نچلی سطح والوں کی سمجھ میں کیسے آئے گا؟ لیکن بڑوں کی ایک عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنی شان اور حیثیت کے مطابق ہمیشہ کلام نہیں کرتے ہیں, اپنے چھوٹوں کی رعایت کر کے کچھ اپنی سطح سے نیچے آ کر وہ سننے والوں کے لیول میں ان کی سمجھ کے مطابق بات کرتے ہیں. ورنہ جب وہ اپنے معیار کی بات کرتے ہیں تو اس وقت نجروں کو کچھ بدلے نہیں پڑتا ہے. جیسے پرائمری سیکشن میں بھی بچے پڑھتے ہیں اور کالج کے کلاس میں بھی بچے پڑھتے ہیں,
جو بات دانش کے کلاس میں پروفیسر بول رہا ہے وہی لیکچر پرائمری سیکشن میں اگر دے دے تو پرائمری سیکشن میں جو لڑکے ہیں پڑھنے والے ان کی سمجھ میں آئے گا کچھ پلے پڑے گا. ظاہر بات ہے کہ نہیں پلے پڑے گا کیونکہ اس متکلم کے معیار کے یہ نہیں. ابھی ان کو پرائمری سیکشن کمپلیٹ کرنے کے بعد مڈل کلاس جوائن کرنا ہے. مڈل کلاس کمپلیٹ کرنے کے بعد ہائی اسکول کمپلیٹ کرنا ہے. اس کے بعد تب ان کی سمجھ اس لائق ہوگی کہ یہ کالج میں کلاس لے اور پروفیسر کی بات کو سمجھے. ابھی سے ان کا علم ان کا دماغ اور ان کی رسائی ایسی نہیں ہے کالج کے پروفیسر کی بات ان کے سمجھ میں آئے. اب یہ نادان بہت بڑی بیوقوفی کرتا ہے کہ جب بات اس کے سمجھ میں نہیں آتی ہے تو وہ پروفیسر ہی پر ایمان لگاتا ہے کہ یہ پاگل دیوانہ ہے پتہ نہیں کیا کیا اور سوچتا ہے ایک حرف بھی سمجھ میں نہیں آتی. تو وہ پاگل نہیں ہے اس پر ایمان لگانے والے پاگل ہیں. وقت سے پہلے یہ سمجھ نہیں سکتے اس معیار کی بات اس معیار کی گفتگو. اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ زیادہ کوشش کیا تو الٹا ہی سمجھ جاتے ہیں. سیدھا سمجھنے کے بجائے الٹا سمجھ جاتے ہیں. ایسا بھی ہوتا ہے. ہر زبان میں اس طرح کے حادثے پیش آتے ہیں اور ہر کلام میں اس طرح کی الجھن اور دشواری سامنے آتی ہے. قرآن پاک اللہ کا کلام ہے, سب سے بڑے کا کلام ہے, اس سے بڑا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا. تو اس کا کلام بھی ویسے ہی معیاری ہوگا. یہ تو اللہ پاک کا کرم ہے کہ وہ ایسے انداز میں گفتگو کرتے ہیں کہ ہمیں آپ کو سمجھ میں بات آ جاتی ہے. یہ ان کا احسان ہے, ان کا کرم ہے, یہ ان کی شان نہیں ہے. ان کی اپنی جو شان ہے وہ اپنے شایان شان گفتگو کرے تو ہمارے آپ کے پلے نہیں پڑے گا. اور اسی لیے قرآن پاک کے دو حصے ہیں. ایک حصہ وہ ہے جس میں اللہ تعالی نے کچھ ضابطے قاعدے قانون بتائے ہیں, اور ایک حصہ قرآن پاک کا وہ ہے جس میں واقعات کہانیاں کچھ گزرے ہوئے زمانے کے حالات کچھ اپنی نعمتوں کا تذکرہ کچھ آسمان و زمین کی عجائبات کا تذکرہ ہے. وہ قانونی گفتگو نہیں ہے, وہ نصیحت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا ہے. تو یہ حصہ بہت سہل اور آسان ہے, اس کو ہر آدمی سمجھ سکتا ہے کیونکہ واقعات اس لیے بیان کیے گئے ہیں کہ اس سے نصیحت حاصل کی جائے. قدرت کے کرشمے اس لیے بیان کیے گئے کہ عجائب قدرت میں غور کر کے قدرت کے کمال کو سمجھے. اللہ کی مخلوقات کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی کی عظیم قدرت کا ادراک کر سکے, نصیحت حاصل کرے. اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ قرآن کا یہ حصہ بہت سہل اور آسان ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ, ہم نے قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے بہت آسان بنایا ہے. آسان کو قرآن کو کس لیے بنایا ہے؟ قانون سمجھنے کے لیے نہیں, لِلذِّكْرِ, نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان ہے. اس کے قانونی حصے کو اور قانون کی باریکیوں کو سمجھنا یہ آسان نہیں ہے. اس کے لیے تو بڑے علم کی, بڑے ذہن کی اور بڑے دماغ کی ضرورت ہے.
ہر کس و ناقص قانون کی نزاکتوں کو نہیں سمجھ سکتا، اس کی بادیوں کو نہیں سمجھ سکتا. جو قانون ہوتا ہے اس کے لیے اسپیشل کورس کمپلیٹ کرنا پڑتا ہے، اور جنہوں نے وہ لا کمپلیٹ کیا ہے وہ ان قانون میں دخل دیں گے، دوسرے کو حق نہیں پہنچتا ہے. دنیا کے بادشاہوں نے جو قانون بنایا ہے، پارلیمنٹ نے جو قانون بنایا ہے، ملک کے ہر باشندے کو حق نہیں ہے کہ اس قانون کی تشریح کر دے اور اس میں دخل دینے لگے. کورٹ میں عدالت میں صرف وکیل ہی بات کرے گا جج کے سامنے، ہر قابل پڑھا لکھا نہیں بات کرے گا. آپ ڈاکٹر صاحب کو لے جا کے وہاں بلا دیں، انجینئر صاحب کو کھڑا کر دیں، ان کو حق نہیں ہے بولنے کا، باوجود ہے کہ وہ بہت صلاحیت والے بڑے علم والے ہیں. لیکن انجینئرنگ الگ تعلیم ہے، ڈاکٹری الگ تعلیم ہے، اب قانون دانی الگ تعلیم ہے. قانون کی باریکیوں کو ڈاکٹر نہیں سمجھ سکتا، قانون کی باریکیوں کو انجینئر نہیں سمجھ سکتا، اس کی تشریح کیا کرے گا، اس میں دخل کیا دے گا. اسی طرح سے کوئی عربی جانتا ہو، عرب کا باشندہ ہو، یا اس نے عربی زبان پر پوری قدرت اور عبور حاصل کر لیا ہو، تو وہ حدیث و قرآن کے قانون میں دخل نہیں دے سکتا، اس کی تشریح نہیں کر سکتا، صرف اس لیے کہ وہ عربی جانتا ہے، عربی بولتا ہے، عربی زبان کا ماہر ہے، اس لیے وہ حدیث و قرآن میں بھی دخل دے دے، اس کا معنی مطلب بھی بیان کر دے. یہ سب سے پاؤں تک گمراہی ہے، یہ ضابطے کے خلاف ہے، قانون کے خلاف ہے. اس میں وہی دخل دے گا جس نے اس لا کو کمپلیٹ کیا، جس نے اس میں مہارت حاصل کی، ورنہ تو عرب کے اندر مدرسوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، پورے عرب کی زبان عربی ہے، حدیث قرآن ڈائریکٹ وہ پڑھ لیتے ہیں، تو ہر عربی جاننے والا حدیث قرآن کا عالم ہوتا. عالم بننے کے لیے الگ سے مدرسہ اور نصاب نہیں پڑھنا پڑتا، لیکن عرب کے اندر بھی عالم بننے کے لیے حدیث و قرآن کے قانون کو سمجھنے کے لیے باقاعدہ کورس الگ سے بنا ہوا ہے، اس کو کمپلیٹ جو کیے ہوئے وہی اس میں کچھ دخل دے سکتا ہے، اس کی تشریح کر سکتا ہے، اس کو سمجھ سکتا ہے، سمجھا سکتا ہے. ہر عربی جاننے والا نہیں کر سکتا ہے. لیکن میرے بھائی، بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہمارے ملک کے اندر تو جو عربی ہی نہیں جانتے ہیں، ایک حدیث سامنے رکھ کر کہیے ذرا آپ ترجمہ کر دیجیے بغیر کتاب دیکھے ہوئے اور بغیر کسی مولوی سے پوچھے ہوئے، تو ہر کس حدیث کا ترجمہ بھی نہیں کر پائیں گے، لیکن وہ ماشاءاللہ مطلب بیان کرتے ہیں اور بڑے بڑے اماموں پر ہاتھ صاف کر دیتے ہیں آسانی کے ساتھ. اور وہ کہتے ہیں صاحب تحقیق یہ سوچیے، اس کو تحقیق کی ہوا کہاں سے لگ گئی؟ اگر کوئی ڈاکٹر کہے صاحب قانون کا مطلب یہی ہے اس لیے کہ میں نے تحقیق یہ کیا، تو انجینئر کہے کہ اس قانون کا مطلب یہی ہے کیونکہ میں نے تحقیق کیا ہے، تو وہ انجینئر جھوٹا ہے اور اس کی تحقیق کا کوئی اعتبار نہیں ہے، وہ قانون کے معاملے میں بچہ ہے. ایسے بچے آج بڑے قانون دان جن کی دنیا اسلام نے جن کا دوہا مانا ہے، امت نے جن کو مانتا بھی ہے، ان پر ہاتھ صاف کر رہے ہیں. سنیے، یہ دنیا کے عجائبات ہی میں سے نہیں ہے، قیامت کے علامات میں سے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب قیامت آنے والی ہوگی تو اللہ تعالیٰ علم کو سینوں سے نہیں نکالنے گے. ایسا نہیں ہوگا کہ قرآن کا حافظ ہوگا اور اللہ قرآن اس کے سینے سے نکال لیں گے، بھول جائے گا. حدیث کا عالم ہوگا
اور اس کا سینے سے علم نکل جائے گا اس کے. اللہ تعالیٰ ایسے نہیں کریں گے. ان اللہ لا ينزع العلم انتزاعا, اللہ تعالیٰ سینوں سے علم کو کھینچ نہیں لیں گے. تو پھر قیامت کے قریب علم رخصت کیسے ہوگا؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ولکن یقبض العلماء, جو اہل علم ہوں گے علم والے اللہ تعالیٰ ان کو اٹھاتا چلا جائے گا, علم والے رخصت ہو جائیں گے. بڑے بڑے علماء جو کبار علم تھے جنہوں نے اپنی عمریں کھپائی اور حدیث و قرآن میں اپنی مہارت کا دسترس کا لوہا بنوایا, ایسے ایسے علماء اٹھتے چلے جائیں گے, دنیا ان سے خالی ہوتی چلی جائے گی. جب وہ نہیں رہیں گے تو جو لوگ شکلن ان کے جیسے معلوم ہوں گے, کرتا پاجامہ داڑھی رکھ لیا, شکلن معلوم ہوں گے کہ یہ بھی عالم ہے, اور وہ سب سے بہت تک جاہل ہوں گے. یتقذون رؤوسا جهالا, لوگ انہیں کو اپنا پیشوا بنا دیں گے. علم ہے نہیں اور عالم کی جگہ ان کو دے دی گئی یا وہ عالم کی جگہ پر بیٹھ گئے, تو حشر کیا ہوگا؟ جاہلی سے بدلے لیے جائیں گے, اسی سے مسائل پوچھے جائیں گے. فضلوا وعدلوا, وہ خود تو گمراہ ہوں گے ہی اور اپنے ماننے والوں کو چاہنے والوں کو پوچھنے والوں کو غلط مسائل بتائیں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی پیشین گوئی فرمائی ہے کہ قیامت جیسے جیسے قریب آئے گی بڑے بڑے علم والے رخصت ہوتے چلے جائیں گے اور جاہل ان کی جگہ پر بیٹھتے چلے جائیں گے. باتیں بہت ہیں, اگر رات بھر میں بیان کرتا رہوں بات ختم نہیں ہو, لیکن صرف اپنی بات آپ کے ذہن سے قریب کر لوں اس کے لیے چند مثالیں دیتا ہوں. ایک جگہ ایسا اتفاق ہوا کہ سیرت پاک کا اجلاس تھا, سیرت کے عنوان سے میں تقریر کر رہا تھا, تو میں نے بتایا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں سے یہ ایک بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جسمانی خصوصیات امتیازات عطا فرمائے. آپ کے جسم میں کچھ خاص باتیں ایسی تھیں جو کسی دوسرے جسم میں نہیں پائی جاتی, جیسے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سوتے تھے تو نیند کی وجہ سے غفلت دل پر طاری نہیں ہوتی, دل بیدار رہتا ہے. آج سو جاتی تھی لیکن دل نہیں سویا کرتا تھا, اسی لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سو جانے کی وجہ سے نیند کی وجہ سے آپ کا وضو نہیں ٹوٹتا تھا. وضو کر کے آپ سوئے ہیں تو ان کی حالت میں, پھر آپ سونے کے بعد جب جاگے اٹھے, اب نیا وضو شرط نہیں ہے کہ آپ جب تک نیا وضو نہ کر لیں نماز نہیں پڑھ سکتے, بلکہ سو کے جاگنے کے بعد اسی پہلے وضو سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ لیتے تھے, سونے سے آپ کا وضو نہیں ٹوٹتا تھا. یہ بھی آپ کی سیرت مبارکہ میں سے. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے جسم پر شیطان اثر انداز نہیں ہو سکتا, ہمارے آپ کے جسم پر شیطان غالب آ جاتا ہے, اپنا اثر ڈال دیتا ہے. جیسے آپ سو جاتے ہیں تو اب سو گئے تو آپ اپنے قابو میں نہیں ہیں, کبھی کبھی شیطان آپ کو کھلونا بنا دے گا, آسمان زمین کے پلاوے ملائے گا,
کبھی آپ کو دکھائے گا کہ آپ ہوا میں اڑے چلے جا رہے ہیں, کبھی ایسا بھی ہوگا کہ آپ دیکھیں گے کہ ہمارے سامنے کوئی عورت ہے اور اس عورت کے ساتھ ہمارا تعلق ہو گیا اور اس کے ساتھ ہم نے ایسا کیا. اب صبح اٹھے آپ کو انتظام ہو, انبیاء علیہ السلام و سلام کو انتظام نہیں ہوتا ہے, تنخواہ بھی نہیں ہوتی ہے, کیونکہ انقلاب شیطان کے اثر سے ہوتا ہے اور نبیوں پر شیطان کا اثر ہو نہیں سکتا. اس لیے حدیث میں آتا ہے لم یختلم نبی قط, کسی نبی کو کبھی زندگی میں ایک بار بھی انقلاب نہیں ہوا, یعنی نیند کی حالت میں بدخوابی نہیں ہوئی. بیت المقدس ناپاک ہوتا ہے تو حلال حبشتری سے ہوتا ہے, خواب کی حالت میں جو انسان دیکھتا ہے کہ ہم عورت سے ہم بستر ہو رہے ہیں, یہ حلال بستری نہیں ہے, وہ عورت خواب میں آنے والی ہمیشہ اس کی منقوہ نہیں ہوتی ہے, کبھی غیر معلوم عورت بھی ہوتی ہے, وہ تو خواب کی حالت ہے, اس لیے شریعت نے اس کو بدکاری کے دائرے میں نہیں لایا, لیکن بدخوابی تو ضرور ہے, پیغمبروں سے بدخوابی بھی نہیں ہوتی. اسی طرح آپ کو بہت تکان ہے, جب ہوئے ہیں آپ تو یا آپ پر قسم مندی کا بلبہ ہے تو شیطان آپ کے جسم کو استعمال کر لیتا ہے, آپ لوگ پھاڑ لیتے ہیں, جمائی آنے لگتی ہے. نبیوں کو جمائی نہیں آتی کیونکہ صحیح بخاری میں نمک تصاب میں شیطان, جمائی شیطان کے اثر میں ہوتی ہے اور نبی پر شیطان ہو نہیں سکتا. اسی طرح انبیاء علیہ السلام سلام کے جسم کی جو خمیر ہے, جس مٹی سے اللہ نے اس کو بنایا ہے, اس کو سلسبیل کے پانی سے گوندھا گیا, اس کو جنتی مٹی پہلے بنایا گیا, ان سے ان کا ڈھانچہ اور پتلا تیار ہوا, اس لیے نبی کے جسم سے خوشبو پھوٹتی ہے کیونکہ جنت کی مٹی میں خوشبو ہے اور خوشبو کے اندر کیڑے نہیں پیدا ہوتے, اس لیے نبیوں کے جسم میں کیڑا نہیں پیدا ہوتا, نہ چلر پیدا ہوتا ہے, نہ جو پیدا ہوتی ہے, خوشبو والا جسم ہے, جنتی تاثیر پر بنایا ہوا یہ ڈھانچہ ہے, تو اس میں جنتی خصوصیات ہیں اور خوشبودار جسم ہے تو اس میں کیڑے کیسے پیدا ہوں گے, کیڑا ہمیشہ خوشبو میں پیدا نہیں ہوتا, جب بھی ہوگا تو اس میں کچھ کھٹاپن کشاپن پلیدگی ہونا چاہیے. اس لیے علماء لکھتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کپڑے کئی کئی دن اگر نہیں بدلتے تو پسینے سے آپ کے کپڑے میں بدبو نہیں بلکہ خوشبو پیدا ہو جاتی, جس راستے سے آپ گزر جاتے وہ راستہ معطر ہو جاتا ہے, آپ کے جسم پر مکھی نہیں بیٹھ سکتی تھی کیونکہ خوشبو پر مکھی نہیں بیٹھتی ہے. آج بھی آپ تجربہ کر لو, کٹورے میں ادھر رکھ دو, کھلی جگہ پر ادھر رکھ دو, کیا مزاج کہ اس پر خوشبو بیٹھ جائے, مکھی بیٹھ جائے, اور ادھر میں کیڑے نہیں پڑتے. آپ ادھر کی شیشی کو پیک کر کے سال ہر پکش میں بند رکھیے, ایک سال کے بعد بھی نکالیں گے, کیا مزاج اس میں کیڑا پیدا ہو جائے, کیڑا خوشبو میں نہیں پیدا ہوتا. اس لیے جوں چلر کوئی اور چیز جو بدن میں اور انسانوں میں پیدا ہوتی ہے وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد پاک میں نہیں پیدا ہوتی. یہ بات جب میں نے بیان کی تو ہمارے دوستوں ہی میں سے ایک شاید کو شبہ لگ گیا, شبہ ان کو لگا تو بے وجہ نہیں لگا, ایک حدیث انہوں نے پڑھی تھی, اس حدیث کی وجہ سے ان کو شک شبہ لگ گیا کہ مولوی صاحب غلط بات بول رہے ہیں. اب وہ بیچارے عالم تو تھے نہیں, تو انہوں نے کیا کہ وہ کتاب ہی لے آئے جس کتاب کو انہوں نے پڑھا,
وہ کتاب بہت نایاب کتاب نہیں ہے، بہت عام ہے، تسبیحات ہے، فضائل اعمال تبلیغی نصاب جسے کہتے ہیں۔ وہ بار بار اس کتاب کو پڑھتے تھے تو اس کتاب میں ایک حدیث تھی، ایک حدیث تھی کہ ایک صحابیہ تھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت ان کے گھر جا کے تحلل فرما رہے تھے، دن کے وقت دوپہر کے وقت جا کر ان کے یہاں آرام کر رہے تھے۔ وہ حضور کی رشتے دار تھی، محرم عورت تھی، غیر محرم عورت نہیں تھی۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے اور ان صحابیہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چونکہ گیسوئے مبارک بڑے بڑے تھے، بال بڑے تھے، تو آپ کے سر سے وہ چو نکال رہی تھی۔ یہ حدیث فضائل اعمال میں انہوں نے پڑھی تھی تو ان کے دماغ کو چوٹ لگی کہ مولانا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ دھوم پیدا نہیں ہو سکتی اور حضور کے سر سے وہ صحابیہ جو نکال رہی تھی یہ حدیث میں ہے۔ تو دونوں میں کوئی نہ تو ایک بات تو ضرور غلط ہے، یا تو لکھنے والے نے وہ غلط لکھ لیا، حالانکہ وہ بھی حدیث پڑھ کے بیان کرتا ہے، اور یا تو مولوی صاحب نے جو بیان کیا وہ غلط ہے۔ وہ بیچارے کتاب لے کر آئے اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ مولانا صاحب آپ نے یہ بیان کیا تھا اور حدیث میں دیکھیے یہ۔ تو میں نے کہا آپ کا مقصد کیا ہے وہ تو بتائیے۔ کہنے لگے یہ دونوں بات تو ایک دوسرے کے خلاف ہے، تو غلطی آپ سے ہوئی ہے کہ غلطی شیخ الحدیث صاحب سے ہوئی ہے؟ تو میں نے ان کو بتایا کہ دیکھیے آپ اس لائق نہیں ہے کہ آپ اتنی باریک چیز کو سمجھ سکیں، اگر آپ خود سے سمجھ سکتے ہو تو آپ بتائیے کہ غلط کون ہے۔ غلط نہ وہ ہے نہ غلط میں بولا ہوں، دونوں بات صحیح ہے۔ کہنے لگے یہ کیسے ہو سکتا ہے، دونوں بات کیسے صحیح ہو سکتی ہے؟ آپ تو کہتے ہیں کہ جھوم پیدا نہیں ہو سکتی اور شیخ الحدیث صاحب حدیث کا حوالہ دے رہے کہ جھوم نکال رہے ہیں صاحب یا حضور کے ظلم مبارک سے آپ کے سر اقدس سے۔ میں نے کہا بھائی وہ بھی ٹھیک لکھ رہے ہیں، وہ بھی حدیث ٹھیک ہے اور جو میں نے بیان کیا وہ بھی ٹھیک ہے، دونوں میں ٹکراؤ کہاں؟ کہنے لگے اور کیسے ٹکراؤ ہوتا ہے؟ تو میں نے کہا کہ ٹکراؤ نہیں ہے، وہاں ہے جو نکال نہیں تھی، یہ نہیں ہے کہ جو پیدا ہوئی تھی حضور کے سر میں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر بیویوں کو بھی لیٹتے تھے، بیویوں کے ساتھ بھی لیٹتے تھے، پیدا وہاں ہوئی، یہاں آ گئی تو نکالی یہاں سے جا رہی ہے، یہاں سے نکلنا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ پیدا بھی یہی ہوئی ہو۔ بستر پر بھی کبھی جوئی مل جاتی ہے تو کیا بستر ہی میں پیدا ہوتی ہے؟ نکلنا دلیل پیدا ہونے کی نہیں ہے، دعویٰ کیا ہے کہ پیدا نہیں ہوتی ہے اور یہ دعویٰ کر نہیں رہے ہیں کہ پیدا ہوئی ہے یہاں، تو دونوں بات میں ٹکراؤ کہاں ہے؟ کہنے لگے تو آپ نے بات کتنا باریک لوگ ہے۔ میں نے کہا اتنا ہی نہیں، اس سے ہزار کروڑ درجہ اور بھی باریک علم ہے۔ حدیث کو سمجھنے کے لیے بڑی مطالعے کی ضرورت ہے اور بڑے اونچے دماغ کی ضرورت ہے۔ دو چار کتاب پڑھنے والا حدیث نہیں سمجھے گا، اس کو تو یہی سمجھ میں آئے گا کہ اس حدیث میں ایسے ہے تو اس حدیث میں ایسے کیسے آ گیا۔ اسی لیے منع کیا گیا ہے کہ تم ڈائریکٹ حدیث دیکھ کر اس پر عمل مت کیا کرو، کیونکہ حدیثیں بہت طرح کی ہیں، حدیثوں میں بہت ٹکراؤ ہے، ان ٹکراؤ کو دور کرنے کے لیے جتنا علم درکار ہے تو تمہارے پاس ہے نہیں، تو یا تم اس حدیث کو غلط کر دو گے یا اس حدیث کو غلط کر دو گے، یا اس کو لے لو گے اور بے وجہ اس کو چھوڑ دو گے، یا دونوں سے بدگمان ہو جاؤ گے اور نبی بھی سے دور ہو جاؤ گے کہ حضور ہی کبھی ایسے بولتے ہیں کبھی ایسے بولتے ہیں۔ اور بہت سے لوگ
گمراہ ہو گئے حدیث پڑھ کر, قرآن پڑھ کر. حدیث قرآن گمراہی نہیں پھیلاتا, پڑھنے والے کے دماغ کی کمزوری ہے کہ وہ اچھے کلام کو پڑھ کر برا معنی نکال لیتا. اللہ تعالیٰ اپنی مقدس کتاب کے بارے میں فرماتے ہیں, یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا. اسی سے ہم بہتوں کو گمراہ کر دیتے ہیں اور اسی سے بہتوں کو ہم ہدایت یاب کر دیتے ہیں. قرآن پڑھ کر بہت سے گمراہ ہو جاتے ہیں, تو کیا مطلب قرآن گمراہ کرتا ہے؟ قرآن گمراہ نہیں کرتا, قرآن گمراہی کے لیے نہیں آیا. پڑھنے والا اس کلمہ حق سے باطل معنی مراد لے لیتا ہے, تو وہ اپنے دماغ کی کمی کی وجہ سے ایک سچے کلام کو کج روپ کے اوپر ڈال دیتا ہے, گمراہ ہو جاتا ہے. قرآن پڑھ کر گمراہ نہیں ہوئے. شرفالدین یارت جی مہاراج نے ستیارت پرکاش کتاب کی تھی, ستیارت پرکاش کتاب میں انہوں نے ویدوں پر کھنڈن کا کھنڈن کیا اور سارے دھرم کی کتابوں میں غلطی نکالی, حتیٰ کہ قرآن میں غلطی نکالا اور یہ دکھایا کہ یہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے, یہ تو محمد صاحب کا بنایا ہوا کلام. اور اس کا قاعدہ دلیلیں دینی شروع کی. آپ ستیارت پرکاش پڑھ جائے, اچھے اچھے پڑھے لکھے لوگ ان کے اعتراضات کے چکر میں آتے ہیں اور جواب نہیں بن پڑے گا. آپ نے سنا ہوگا آریہ سماج ایک فرقہ ہے, وہ سرسوتی دیانند جی مہاراج ہی کا پیدا کیا ہوا ہے. ہمارے ہندوستان میں سارے ہندو سناتن دھرمی تھے انگریز کے آنے سے پہلے. انگریز جب اس ملک میں نہیں آیا تھا تو اس ہندوستان میں آریہ فرقہ نہیں تھا, آریہ سماج کوئی جماعت نہیں تھی, صرف سناتن دھرمی ہندو پائے جاتے تھے اور وہی ایک جماعت تھی. لیکن چونکہ انگریز جب یہاں آ کر قابض ہو گئے, جم جم آ گئے, اور پھر یہاں کے باشندوں کو انگریزوں کی ظلم زیادتی کا دھیرے دھیرے جب اندازہ ہوا اور بھانپ لیا لوگوں نے کہ یہ جو چمڑی کے بہت گورے اجلے ہیں, دل کے بڑے کالے ہیں, تو یہاں کے ہندو یہاں کے مسلمانوں نے پلان بنایا کہ ان کو اپنے ملک سے بھگانا چاہیے, کھڑے ہونا چاہیے. ان کو بھگانے کے لیے ہندو اپنے طور پر کوشش کرتے رہے, مسلمان اپنے طور پر, تو الگ الگ کوششوں سے یہ بھاگ نہیں سکتے تھے. تو پھر ہندو مسلمان کا سنگھن بنا, سنگھن بنا تو ہندوؤں کے پنڈت مہاتما اور مسلمانوں کے مولانا مولوی, ان دونوں نے اتحاد قائم کیا. پنڈت نہرو, مہاتما گاندھی, مولانا ابو کلام آزاد, یہ سب پنڈت ملا کا سنگھن بنا, کیونکہ مسلمان عالم کی بات مانتا ہے اور ہندو مہاتما پنڈت کی بات مانتا ہے. انگریز کے لیے مصیبت ہو گئی, اب دونوں بڑی قومیں متحد ہو گئی اور دونوں اپنے پنڈت و ملا کے پیچھے جان دینے والے, تو انگریز کے لیے بڑی مشکل. تو انگریز نے اپنی ہمت عملی سے ایسا کیا کہ لوہے کو لوہا کاٹتا ہے, پنڈت کے خلاف پنڈت کو کھڑا کر دو اور مولوی کے خلاف مولوی کو کھڑا کر دو. آج ہے قرآن پر احساس کیا کہ اس قرآن پاک میں ٹکراؤ ہے, ایک جگہ کچھ قرآن میں ہے, دوسری جگہ کچھ ہے اس کے خلاف ہے. جس کو قرآن کہتا ہے کہ خالق ایک ہے, اللہ ہی خالق ہے, اس کے سوا کوئی خالق نہیں ہے, یہی سارے مسلمان کا عقیدہ بھی ہے, قرآن کا دیا ہوا یہ عقیدہ ہے. لیکن دوسری جگہ قرآن ہی کہتا ہے کہ خالق خود ہے, ان میں کا پڑھیا اور سینئر خالق اللہ ہے. جس قرآن ایک جگہ کہتا ہے فتبارک اللہ احسن الخالقین, بہت سے خالقوں میں
یعنی خالق تو بہت سے ہیں لیکن توب کا خالق اس میں سب سے عمدہ اور سینئر ایک اللہ ہے. تو خالق کا ایمان لیا تو قرآن ہے. تو ایک تو قرآن کا یہ دعویٰ غلط ہو گیا کہ ایک ہی خالق ہے. قرآن ہی سے معلوم ہوا کہ خالق بہت ہے. لیکن یہ دعویٰ قرآن کا کہ سب میں جو خالق اللہ ہے یہ بھی غلط ہے. یہ بھی قرآن کا دعویٰ صحیح نہیں ہے. کیونکہ بنانے والے پیدا کرنے والے بہت سے ہیں تو اس میں تو کا خالق خدا کیسے ہو جائے گا. ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ چیز اللہ نے پیدا کیا اور کچھ چیز ہم لوگوں نے بنائے. جیسے سواری کے لیے اللہ نے گھوڑا بنایا, اونٹ بنایا, ہاتھی بنایا اور ہم لوگوں نے سواری کے لیے موٹر سائیکل بنایا, کار بنایا, ٹرین بنائی, ہوائی جہاز بنایا. یہ سب تو اللہ نے نہیں بنایا, یہ تو انسان نے بنایا. اب سوال یہ ہے کہ سینئر کون ہے, انسان ہے کہ اللہ ہے؟ کہتا ہے کہ سب خالق میں سینئر اللہ. یہ بات غلط ہے. کیوں؟ اللہ کی بنائی ہوئی سواری گھوڑا ہے, تم اللہ کی بنائی ہوئی سواری پر چلو اور ہم اپنی بنائی ہوئی سواری ٹرین پر چلتے ہیں, موٹر سائیکل پر چلتے ہیں. دیکھو کون پہلے پہنچ رہا. جو ہم بنایا وہ اچھا ہے کہ جو اس نے بنایا وہ اچھا ہے؟ اللہ کا بنایا ہوا جو ہے گھوڑا ہے, ہاتھی ہے, اس کو روز جانا چاہیے, روز اس کے پانی کھانے پینے کا بندوبست کیجیے اور اس کو رکھنے کے لیے اچھی خاصی جگہ چاہیے اور روزانہ پیشاب کا خالص نرازت پھیلا دے گا, اس کی جگہ کی صفائی کیجیے. موٹر سائیکل کے لیے نہ ہاتھ چاہیے, نہ بھوسا چاہیے, نہ کھانسی چاہیے, کوئی چالک کی ضرورت نہیں ہے اور اس کو بہت کئی قسمی زمین بھی نہیں چاہیے اور پیشاب کا خانے سے گندا بھی نہیں کرتا ہے. اب دیکھیے رنگ کتنا چوکھا آتا ہے, ہلنے لگے نہ پھٹ گری اور رنگ آگے چوکھا. تو بنایا ہوا ہمارا بڑھیا کہ اللہ کا بڑھیا؟ جو قرآن بولتا ہے غلط کہ اللہ سب سے بڑھیا بنانے والا ہے. سب سے بڑھیا بنانے والے تو ہم ہیں, انسان ہیں. اللہ کیا بنائے گا؟ وہ دودھ بنایا تو ہاتھی بنا دیا, اوٹ بنا دیا, ہم نے تو ہوائی جہاز بنا دیا. دیکھو کون تیز رفتار ہے اور کس سے جلدی آدمی مندر تک پہنچ سکتا ہے. اب بتائیے قرآن ہی سے اس نے قرآن کے خلاف دلیل پائی. انسان کے پاس دماغ ہے, یہ دماغ جیسے صحیح روپ پر کام کرتا ہے ویسے غلط روپ پر بھی کام کرتا ہے. ابھی میں جب داخل ہوا ہوں تو قدم وہاں رکھا کہ یہاں جو شاید بول رہے تھے بائک پر وہ حضرت علی اور حضرت معاویہ کے خلاف پر بول رہے. اسی زمانے میں اسی دور میں ایک نعرہ لگایا گیا حکم اللہ, حکم تو اللہ کا چلے گا. تو آدمی کو کیسے مان لیا کہ یہ جو فیصلہ کرتے کہ چلے گا؟ یہ تو قرآن کے خلاف ہو گیا. نیتے کو قرآن اٹھا لیا گیا اور حضرت معاویہ کی فوج میں لوگ قرآن نیتے پر اٹھا کر اعلان کر رہے تھے حکم اللہ, یہ اللہ کا کلام ہے, اس کے فیصلے پر ہم تم راضی ہو جاؤ. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اس وقت فرمایا تھا کلمت حق اريد بها الباطل, یہ کلمہ اپنی جگہ پر حق ہے, ہم اس کا انکار نہیں کرتے. بلا شبہ قرآن میں الحکم الا للہ ہے, لیکن جو مطلب اس کا یہ لوگ نکال رہے ہیں وہ غلط مطلب ہے. کلمہ حق سے معنی غلط نکالنا یہ بھی ایک قدیم گمراہی ہے. کلمے کا غلط ہونا ضروری نہیں ہے. بہت مرتبہ حدیث ثابت ہوگی, جملہ موجود ہوگا, لیکن سمجھنے والے نے اپنی سمجھ سے جو معنی اس کا متعین کیا ہے وہ اللہ کے رسول کے فرمانے کا مطلب نہیں ہے, وہ اس کا معنی نہیں ہے. تو غلطی یہاں ہے, یہ نہیں ہے کہ غلط جملہ ہی لے لیا ہے. ایسے نہیں سمجھ میں آتا ہے. ایک اور مثال دے کر سمجھاتا ہوں. ایک علاقے میں ایک پیر صاحب آتا تھا, تو پیر صاحب بھی بہت پہنچے ہوئے تھے,
مردوں کو بھی مرید کرتے تھے، عورتوں کو بھی مرید کرتے تھے، اور مردوں میں بھی رہتے تھے بڑی مستی سے اور عورتوں سے بھی خدمت لیتے تھے. تو وہاں کے مولویوں میں جھگڑا ہو گیا. کچھ مولوی تو پیر صاحب کی طرف ہو گئے کہ بہت پہنچے ہوئے اللہ والے بلی ہیں اور یہ جو کام کریں گے وہ غلط تھوڑی ہوگا. یہ جب عورتوں سے خدمت لیتے ہیں، عورتوں سے پاؤں دبواتے ہیں تو یہ اللہ والے پہنچے ہوئے ہیں، یہ بھی صحیح ہے، وہ بھی جائز ہے. اور کچھ مولوی کہنے لگے کہ صاحب یہ کیسا پیر ہے، دوسرے کی عورتوں سے پردہ نہیں کرتا، حالانکہ شریعت میں پردہ ضروری ہے. تو دوسرے مولوی کہنے لگے کہ پردہ ضروری ہے، ٹھیک ہے، لیکن پیر سے کیا پردہ، پیر سے پردہ نہیں. اب بتاؤ یہ جملہ کہ پیر سے پردہ نہیں ہے، یہ جملہ غلط تو نہیں ہے؟ جملہ تو 100% صحیح ہے، لیکن اس جملے کا جو معنی وہ لے رہا ہے وہ اس جملے کا معنی نہیں ہے. اس جملے کو علماء نے، محققین نے، صوفیہ نے جس معنی کے لیے استعمال کیا ہے، بنایا ہے، وہ اور معنی ہے. اور یہ لے رہا ہے دوسرا معنی. جو معنی اس کا ہے وہ بہت پاک، بہت صحیح ہے، اور جو معنی یہ لے رہا ہے وہ انتہائی گندا اور بالکل غلط ہے. یہ جملہ پیر سے پردہ نہیں ہے، یہ غلط جملہ نہیں ہے. پیر کی حیثیت ہوتی ہے روحانی ڈاکٹر کی. ڈاکٹر سے مریض کو اپنا مرض چھپانا چاہیے. پیٹ میں درد ہو رہا ہے تو اس کو بتانا چاہیے کہ میرے پیٹ میں درد ہوتا ہے، بیماری چھپانا چاہیے. جوتا میں زخم ہے تو نہ دیکھنے کی جگہ نہ دکھانے کی جگہ، تو کیا ڈاکٹر کو نہیں بتائے گا کہ میرے جوتا میں زخم ہے؟ بتانا پڑے گا. ڈاکٹر سے پردہ مت کرو، جتنا آئے ہیں بیماری ہے کھول کر بیان کر دو، تب نہ وہ صحیح علاج کرے گا. تو وہ روحانی ڈاکٹر ہے. روحانی ڈاکٹر ہے تو تم کو جتنا روحانی بیماری ہے، تمہارے اندر کبر ہے، غرور ہے، دوسرے کو دیکھ کر جگتے ہو، نگاہ بد نگاہی کا مرض ہے تم کو، ساری بیماریاں اپنی پیر کے سامنے کھول کھول کر رکھو تاکہ وہ تمہارا علاج کرے. پیر سے بے بیماری کو، عیب کو مت چھپاؤ، کھول کر بیان کرو کہ ہمارے اندر یہ بیماری ہے، یہ روگ ہے، یہ روگ ہے. اسی جگہ کہا گیا ہے کہ پیر سے پردہ نہیں. پیر سے پردہ نہیں ہے کا مطلب یعنی اپنا عیب پیر سے مت چھپاؤ. تمہارے اندر جتنا عیب ہے، جتنی کمزوری ہے، سب پیر کے سامنے کھول کھول کر بیان کر دو. اس کو پردے میں مت رکھو. ہر بیماری، ہر مرض جتنا تمہارے اندر ہے، تمہارے اندر تھمن کی بیماری ہے، دوسرے کو دیکھ کر جلنے کا مرض ہے، یہ سب پیر کے سامنے بیان کرو کہ ہمارے اندر یہ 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 کمی ہے. نہیں بتاؤ گے تو وہ علاج کیسے کرے گا؟ جس طرح ڈاکٹر سے بیماری چھپانا نقصان کا سبب ہے، اسی طرح سے پیر سے روحانی بیماری چھپانا یہ نقصان کا سبب ہے. تو صوفیہ نے، علماء نے اس کے لیے کہاوت بنائی کہ پیر سے پردہ نہیں ہے، اپنا عیب دوسرے سے مت بیان کرو. ہمارے اندر یہ بیماری ہے، یہ عیب ہے، دوسرے سے بیان کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ برائی کو عام کرنا اور پرچار کرنا اس کا یہ شریعت میں منع ہے. لیکن ہاں، اپنی برائی کا چرچا پیر کے سامنے ضرور کرو، کیونکہ وہ اس کا مالک ہے، وہ ڈاکٹر ہے، وہ اس کا علاج کرے گا. تو اس موقع سے کہا گیا تھا پیر سے پردہ نہیں. اب کہاں کا پردہ اور کہاں لے جا کے فلٹر دیا اس نے، یعنی عورت سے پردہ نہیں. پیر صاحب چاہے جس عورت سے چاہے بھیج کرے اور چاہے جس عورت سے چاہے بے پردہ میں، اس پردے کے لیے یہ پردے کا لفظ استعمال ہوا تھا. جس معنی میں استعمال کیا گیا تھا وہ صحیح تھا، اور جس معنی میں لوگ استعمال کر رہے ہیں وہ غلط ہے. ایک ہی جملہ ہے لیکن اس میں کئی معنی ہوتے ہیں. ایک معنی صحیح ہوتا ہے،
دوسرا معنی غلط ہوتا ہے. یہی حال قرآن کا ہے, حدیث کا ہے, جملے میں فرق نہیں ہوتا. بعض لوگ کہتے ہیں حدیث ایک, قرآن ایک, اللہ ایک, رسول ایک, تو اتنا جھگڑا کیسے لگ گیا؟ جھگڑا تو لگے گا, ایک کلام سے کئی معنی نہیں نکلتا. ایک بہت بڑے نواب صاحب تھے, ان کے یہاں دستور یہ تھا کہ کوئی ملنے والا ڈائریکٹ ان کے کمرے میں نہیں آتا تھا. پہلے دروازے پر وہی گیٹ پر دربان ٹوکتا تھا اس کو اور اس سے پوچھتا تھا آپ کون سے آئے ہیں, کہاں سے آئے ہیں, کس لیے ملنا چاہتے ہیں نواب صاحب. تو ایک تو دربان وہاں پہلے سمجھ لیتا تھا نام پتا مقصد سب جان کر, اب تب یہاں نواب صاحب کو آپ کو آ کر بتاتا, نواب صاحب اجازت دیتے تب وہ آنے والا ان کرتا اور ملاقات کا چانس ملتا. لیکن اگر پڑھا لکھا آدمی ہے باہر گیٹ پر بورڈ لگا ہوا تھا ٹھہرو مت اندر آؤ, یعنی گیٹ ہی پر ٹھہرو ڈائریکٹ اندر مت آؤ. تو پڑھے لکھے لوگوں کو دربان کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی, وہ تو بورڈ پڑھ لیتے تھے ٹھہرو مت اندر آؤ تو وہی ٹھہر جاتے تھے. ایک صاحب آئے ضرور سے راجد کافی پگلان, وہ آئے تو دربان نے جب روکا تو ایک تھکا دربان کو دیا اور ایک دم ڈائریکٹ ہو گئے. تو پیچھے پیچھے دربان دوڑا دوڑا آیا کرے تمہارا تو جو حال ہوگا تو ہوگا, یہ ہماری بھی نوکری چلی جائے گی, تم پڑھے لکھے آدمی اتنا بلا کر کیوں ہو, بورڈ پڑھ لیا ہوگا. کہا رہے بورڈ پڑھا اسی لیے نا تم کو دھکا دیا. کہا بورڈ پڑھا تو ہم کو دھکا کیسے دے دیا, تم کو تو اور زیادہ وہاں رک جانا چاہیے تھا. کہنے لگا جی بورڈ پر لکھا ہوا ہے ٹھہرو مت اندر. چولہا ایک ہے ٹھہرو مت اندر آؤ, اس نے کیسے پڑھا ٹھہرو مت اندر. ایک ہی جملے سے دو معنی نکلا, جھگڑا ہوگا کہ نہیں ہوگا, کسی نے ادھر جوڑ دیا کسی نے ادھر جوڑ دیا, کسی نے اس طرح پڑھ لیا کسی نے اس طرح پڑھ لیا. اب یہاں یہ طے کرنا ہے کہ جو ہم نے پڑھا جس طرح ہم نے سمجھا وہ صحیح ہے یا جس طرح تم نے سمجھا وہ صحیح ہے. حدیث تو ہے لیکن اس کا یہ مطلب درست ہے یا اس کا یہ مطلب درست ہے؟ کلام اللہ کے نبی کا ہے, اس کو زیادہ صحیح نبی کے پاس والے سمجھیں گے, نبی کے ساتھ والے سمجھیں گے, یا آج 400 سال کے بعد والے سمجھیں گے؟ حدیثیں اوپر سے نیچے آئی ہے کہ نیچے سے اوپر گئی ہے؟ اللہ کے نبی کا فرمان حدیث ہے جو صحابہ نے پہلے سنا, صحابہ سے ان کے بعد والوں کو پہنچی, ان کے بعد والوں سے ان کے بعد والوں کو. یہ کیسے ہو سکتا ہے جو اوپر والے میں کسی نے سمجھا ہی نہیں اور ایک 14 صدی کے بعد سمجھ میں آ گیا ان کو؟ یہ موبائل سسٹم ہے کہ ڈائریکٹ کال دور کر دیا نبی کے نام آپ نے. اس سے سمجھنا چاہیے کہ کمی کہاں ہے. جو اوپر سے مطلب اس کا سمجھا جا رہا ہے وہی اس حدیث پاک کا مطلب ہے, اور اس کے خلاف جو کوئی بتا رہا ہے یہ اس کی اپنی سمجھ ہے, وہ حدیث کا مطلب نہیں ہے. میرے بھائیوں میرے بزرگوں, ایسا ہر زبان میں حادثہ پیش آتا ہے. ایک شاید کے بڑے بد مزاج تھے, کرونی طبیعت کے, ادلا ادلا بات پر بیوی سے بگڑ جاتے تھے. ایک دن بیچارے کو بڑے تھکے ہارے باہر سے آئے, آپ بیوی سے کہا کھانا تیار ہے جلدی کھانا کھلا, میں آرام کروں گا میں تھکا ہوا ہوں. بیوی نے جلدی کھانا نکالا دسترخوان پر رکھ دیا. اللہ کی شان کے اس دن بیوی نے جو کھانا بنایا تھا تو بنانے کے بعد چکھا نہیں تھا, نمک تھوڑا سا سالن میں زیادہ تھا. اس نے جو روٹی توڑی اور سالن میں ڈبو کر کے منہ میں رکھا تو پہلے ہی لقمے میں نمک زیادہ محسوس ہو گیا, بس ان کو تاو آ گیا, گرم ہو گئے. بیوی کو آواز دیا, بلایا, وہ غریب بیچاری ہانپتے کانپتے ڈرتے ڈراتے آئی.
कहा अच्छा ये बता दू ईमानदारी से एक बात पूछता हूँ, क्या जितना सालन तू में नमक तूने डाला है घर में इतना ही नमक था? तो बीवी ने कहा कि नहीं, नमक तो घर में और भी था। कहा एक किलो और डाल दे। अब कोई साहब के जुगाड़ लेके बैठे हुए थे तो उसमें क्या आया कि फला साहब अपनी बीवी को हुकुम दे रहे थे कि एक किलो और डाल दे, और सेवा अम्र का इस्तेमाल किया है अल अम्र लिल वुजूब, या बीवी पर वाजिब है एक किलो डाल दे। वापस उसके कहने का ये मतलब था कि डाल दे, जुमला मुस्बत है लेकिन माना इसके मंत्री है। उसका मतलब ये नहीं है कि डालते तनसन बोल रहा है, इतना कम डाला कर लो, जिन्हें इतना इतना ज्यादा इतने ही ज्यादा क्यों डाला, ज्यादा ही डालना था और डालते थी, ज्यादा डाला था उसको कम करने के लिए कैसी उल्टी जुबान बोलता है। उसके कहने का मंशा ये है कि इतना ज्यादा क्यों डाला, इतना ज्यादा नहीं डालना चाहिए था, डांट पिला रहा है ज्यादा डालने पर, ज्यादा डालने से रोकने के लिए, लेकिन जुमला क्या बोलता है कि एक किलो और डाल दे। हदीसों में ऐसा भी होता है कि बात वाले जब हदीस के अल्फाज बोलेंगे गिरावर की रोशनी में उसका मतलब निकालेंगे तो मतलब उल्टा हो जाएगा। नबी के जमाने से जो करीब है, जो उस माहौल पसे मंजर से वाकिफ है, जिस माहौल पसे मंजर में वो बात कही गई है, वो माना उसका अल्फाज के खिलाफ जो आप देंगे वही माना सही है, क्योंकि वो सियाक सबाब को उस माहौल को उस पसे मंजर को जानते हैं जिस माहौल जिस पसे मंजर में वो बात कही गई है। और ऐसा होता रहता है, आपको हैरत होगी सुनकर अजीब सा वाकया है। एक बहुत बड़े आलिम साहब किबले की तरफ बैठकर पेशाब कर रहे थे, बहुत बड़े जामिया में हदीस के उस्ताद, इनकी बात से रस्ते से मैं गुजर रहा था तो जब मैंने देखा कि किबला बैठकर पेशाब कर रहे हैं तो मैंने उस पर रोक दिया। अब पेशाब की हालत में है उस वक्त तो रुकना टोकना बोलना मुनासिब नहीं है। फारिग हो गए, उसके बाद हमने उनसे पूछा कि मौलाना आप माशाल्लाह इतने बड़े जामिया में हदीस के उस्ताद है और इतनी बड़ी गलती आप क्यों की, क्योंकि आपने किबला रुख बैठ कर पेशाब क्यों किया? तो कहने लगे मोदी साहब ये बात आपको समझ में नहीं आएगी इसलिए कि आप हनफी हैं, आप लोग हदीस नहीं जानते। तो मैंने कहा भाई अगर हम लोग हदीस नहीं जानते हैं तो जनाने से भी नहीं जान सकेंगे, अगर मैं नहीं जानता हूँ आप जनवा दीजिए। तो कहने लगे तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वलाकिन शर्रबू औ कद्दबू, पेशाब पाखाने के वक्त तुम पूरब लोग या पश्चिम लोग बैठ सकते हो। कि हदीस में इजाजत दी गई है वलाकिन शर्रबू औ कद्दबू, पूरब लोग या पश्चिम लोग बैठ सकते हो। तो ऐसा थोड़ी है कि हदीस मुझे मालूम नहीं थी, पहले तो थोड़ा ही ताज्जुब था कि आलिम और हदीस बढ़ाने वाले आलिम और किबला रुख पेशाब कर रहे हैं। अब उससे ज्यादा ताज्जुब हुआ कि इतना कम इल्म आदमी हदीस कैसे पढ़ाता है। मैंने उनसे कहा कि जनाब मौलाना साहब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान मुबारक है, तो जिस वक्त हुजूर ने ये बात इरशाद फरमाई थी उस वक्त रसूलुल्लाह कहाँ थे? अरे कहीं नहीं, इससे क्या लेना देना है? ऐसा थोड़ी है कि नबी वहां होंगे तो उनकी बात मानी जाएगी और वहां होंगे तो उनकी बात नहीं मानी जाएगी। हमने कहा ऐसा तो नहीं है लेकिन कभी कभी ऐसा हो जाता है। कहने लगे आपका मतलब? हमने कहा मतलब समझ में आएगा, आप बताएं इस हदीस के रावी कौन सहाबी है? हुजूर ने ये बात फरमाई तो सहाबी ने सुनी, सहाबी ने सुनी है ना, हुजूर से नकल करने वाले सहाबी कौन है ये बताइए। कहने लगे इस वक्त तो ये याद नहीं है कि रावी कौन सहाबी है। मैंने कहा देखिए मुझे तो याद है, तिर्मिज़ी में ये रिवायत है और हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसके रावी हैं,
اور روایت کا یہ آخری جملہ ہے جو آپ نقل کر رہے ہیں, اس کے پہلے بھی ایک جملہ ہے. کہنے لگے اگر پہلے بھی کوئی جملہ ہے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے, اور اگر وہ یو انصاری ہی راوی ہے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے. میں نے کہا فرق تو زمین آسمان کا پڑ گیا, لیکن آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو اب ہم کیا کریں. کہنے کیسے فرق پڑ گیا, میں نے کہا دیکھیے ابو ایوب انصاری ہے یہ مکے کے باشندے نہیں ہے, مدینے کے صحابی ہیں. یہ اس بات کا قرینہ ہے کہ حضور یہ بات مدینے میں بول رہے تھے اور مدینے والوں کو حضور بول رہے ہیں. لا تستقبلوا القبلۃ ولا تستقبلوها ولكن شرقوا او غربوا. اے مدینے والوں, نہ تم پیٹھ کرو قبلے کی طرف اور نہ اپنا چہرہ کرو قبلے کی طرف پیشاب پاخانے کے وقت میں, ہاں پچھم یا پورب روپ بیٹھ سکتے ہو. تو مدینے اور مکے میں پورب پچھم کا تھوڑا تقابل ہے, مکہ مکرمہ دکھن ہے مدینہ طیبہ سے اور مدینہ طیبہ اتر ہے. تو مدینہ طیبہ والے کو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ تم اپنا چہرہ یا اپنی پیٹھ پیشاب پاخانے کے وقت میں قبلے کی طرف مت کرنا, ہاں تم پورب روپ بیٹھ سکتے ہو پچھم روپ بیٹھ سکتے ہو, کیونکہ وہاں سے قبلہ دکھن روپ ہے. تو پورب بیٹھے گا پچھم بیٹھے گا تو نہ پیٹھ ہوگی قبلے کی طرف نہ چہرہ ہوگا. تو مدینے میں آپ پیشاب کر رہے ہیں, آپ تو انڈیا میں. تو پڑھ لے گی مولانا صاحب سمجھنے میں غلطی ہو گئی. ہم کہا غلطی ہو گئی نہیں, ایسی ہی غلطی کرتے کرتے گمراہ ہو گئے ہیں آپ لوگ. حدیث کا جو مطلب ائمہ نے لیا ہے, فقہا نے لیا ہے, وہ اس کے رازدار ہیں, وہ مزاج شناخت رسول ہیں, وہ سیاق ثواب کو جانتے ہیں, وہ نبی کے زمانے سے قریب کے لوگ ہیں. آپ آج پیدا ہوئے, حضرت پوچھ لیا آج یہ بندیا کلے شیٹ ہو گئے, ان کو لات مارنے لگے, اپنی منزل اپنا دماغ دوڑانا شروع کر دیا. یاد رکھیے حدیث غلط نہیں ہے, آپ غلط ہیں. میرے بھائیوں ہوتا یہی ہے کہ کلام غلط نہیں ہوتا, اس سے مراد لینے میں غلطی ہو جاتی ہے, اس کا معنی سمجھنے میں غلطی ہو جاتی ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس کا کئی معنی ہی ہوتا ہے اور وہ ان سارے معنوں پر حاوی ہوتی ہے. اس بات کے سب معنی درست ہوتے ہیں, وہاں پر ائمہ مجتہدین میں سے کوئی یہ معنی دے لیتا ہے, کوئی وہ معنی دے لیتا ہے, کوئی وہ معنی دے لیتا ہے. تو کوئی حدیث کے خلاف نہیں ہے, وہ جتنے معنی ہیں سب حدیث کے مطابق ہیں. اب یہاں آپ کو جو بیوقوف بنائیں گے, کہیں گے صاحب اس امام کی رضی کیسے, اس امام کی رضی کیسے, اس امام کی رضی کیسے, تو حق تو کوئی ایک ہی نہ ہوگا, چاروں کیسے حق ہو جائے گا. یاد رکھیے یہ کھپلا ہے, دھوکھا ہے. حق ایک ہی نہیں ہوا کرتا ہے, حق بہت ہوتا ہے. ان کو چارگی میں بہت بجھا رہا ہے, عجوبہ ہو گیا. ہم تو کہتے ہیں کہ لاکھوں حق ہوتا ہے. کیوں بھائی, انبیاء کتنے آئے اس دنیا میں, اللہ تعالیٰ نے کتنے پیغمبروں کو بھیجا ہے, کم سے کم لاکھ سے تو اوپر ہی ہے. اب بتاؤ جتنے انبیاء آئے ہیں سب حق پر آئے ہیں کہ کوئی باطل پر بھی آیا ہے. ایک لاکھ چوبیس ہزار نبی ہیں اور سب حق پر ہیں, تو حق ایک لاکھ چوبیس ہزار ہو گیا تو کوئی تعجب کی بات نہیں ہوئی, اور چار ہی میں ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ چار کیسے حق ہو گیا. اور اگر ہمت ہے تو کہہ دو کہ ایک لاکھ چوبیس ہزار میں فلانے ایک حق پر تھے اور باقی سب نا حق پر تھے. کوئی مان کا لاکھ مسلمان رہتے ہوئے یہ ہمت نہیں کر سکتا کہ کسی پیغمبر کے بارے میں کہہ دے کہ وہ ناحق پر تھے. پتا لگا کہ حق ہمیشہ ایک نہیں ہوتا ہے. ایسے بھی نہیں سمجھ میں آئے تو دیکھو, آپ میں سے بہت سے لوگ سعودی ریجنٹ ہوں,
ایسے بھی لوگ ہوں گے جو سعودیہ میں ملازمت کرتے ہوں گے یا کبھی کرتے تھے وہاں سے ہو کر آ رہے ہیں, اور اگر آپ سعودی نہیں گئے تب بھی مکہ مدینے میں خاص کر جو رمضان المبارک میں یا حج کے موقع پر نماز ہوتی ہے اس کو ٹی وی پر براڈ کاسٹ کیا جاتا ہے. آپ ٹی وی میں دیکھ لو خانہ کعبہ کے چاروں طرف سے سب لگتی ہے, بیچ میں بیت اللہ شریف ہے, ادھر کی سب, ادھر کی سب, ادھر کی سب, ادھر کی سب, تو چاروں طرف کی سب کا رخ پورے خانہ کعبہ کی طرف ہوتا ہے کہ ایک دیوار کی طرف ہوتا ہے. ادھر جو لوگ سب بنائے ہوئے ہیں اس دیوار کی طرف ایک کا چہرہ ہے, ان کے سامنے والی دیوار کی طرف چہرہ ہے. ادھر جو لوگ سب بنائے ہوئے ان کا اس دیوار کی طرف رخ ہے, نہیں اس دیوار کی طرف رخ ہے, اور جو اس طرف کھڑے ہیں ان کا نہ اس دیوار کی طرف رخ ہے نہ ادھر دیوار, جو ان کے سامنے دیوار ہے چاروں طرف کی چاروں ایک ایک دیوار کی طرف رخ ہے. تو کس کی نماز ہوئی اور کس کی نہیں ہوئی, ایک کے نا حق ہوگا باقی تین تو نہ حق ہوگا. کوئی مائی کا لال ہمت کر کے کہہ دے کہ اس میں ایک ہی والا حق پر ہے اور باقی تین نہ حق پر ہے, اگر چاروں قبلے کی طرف ہے اور چاروں حق پر ہے اور چاروں کی نماز درست ہے تو چار امام چاروں حق پر ہونا کیا بہت اتنی بات ہے, اور اس میں کون سی ایسا تعلیم بچہ ہے کہ جو سمجھ سے باہر ہے. سمجھ سے باہر نہیں ہے, لوگ آسانی سے سمجھ الٹتے ہیں, آپ کو دھوکا دیتے ہیں, یہ سب چالیں ہیں ان کی. جو لوگ ان کی چالوں سے واقف نہیں ہے وہ بیچارے بڑے آسانی سے دھوکے میں آ جاتے ہیں. وہ آپ کہیں گے کہ حدیث میں ایسے آتا تھا کہ رسول ایسے کرتے ہیں اور آپ لوگ ایسے کرتے ہیں, آپ لوگ ایسا کرتے ہیں امام کے کہنے کی وجہ سے, حالانکہ اللہ کے رسول یہ کہہ رہے ہیں. آپ امام پر ایمان لائیں گے کہ رسول اللہ پر ایمان لائیں گے. اب آٹومیٹک ایک عام مسلمان جس کو کوئی علم نہیں ہے, جانکاری نہیں ہے, اس کو یہی کہنا بھی چاہیے کہ ہم ایماندار ہیں رسول اللہ پر, امام پر تھوڑا ایماندار ہے. لیکن یہ سوال تھپلا ہے, اس نے اس سوال میں منوا لیا آپ کو کہ امام ایک ہی باقی ہے نبی کے, امام کچھ بول رہا ہے نبی کچھ بول رہے ہیں, تھپلا یہی دے دیا, سوال ہی غلط کر دیا. اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ صاحب ہے کہ آپ ہندی ہیں انڈین ہیں یہ بتائیے, یہ سوال صحیح کرتا ہے. وہ جو مہاراشٹری ہے وہ پہلے انڈین ہے, انڈین نہیں ہوگا تو مہاراشٹری کیسے ہوگا؟ جھگڑا دینا مہاراشٹری کو انڈین کے خلاف بتا دینا یہ تھپلا دھوکا ہے سراسر. اس کو یہ سوال کرنے کا حق ہی نہیں ہے کہ آپ انڈین ہیں کہ مہاراشٹری ہے. ارے انڈین جو ہوگا وہی مہاراشٹری ہوگا, جو انڈین نہیں ہوگا مہاراشٹری کیسے ہوگا؟ امام کا ماننے والا نبی کا ماننے والا ہے, امام نبی کے راستے کی تشریح کرتا ہے, نشان نہیں کرتا ہے. یہ کیسے تم نے کہا دیا کہ امام کا ماننے والا ایم پی ہے نبی کے ماننے والے کے؟ نبی کا ماننا انڈین ہونا ہے, اور مہنسی وہ یا مہاراشٹری ہے, جو حنفی ہے وہ انڈین ہے, انڈین کے خلاف نہیں ہے. تو سوال کرنے والا کس انداز میں تھپلا دیتا ہے یہ آپ کے سمجھ کی چیز نہیں ہے, اس کو آپ علم علماء سمجھتے ہیں, وہ فوراً چور پکڑ لیں گے. آپ کو جب کوئی کہے دیکھو حدیث میں یہ ہے تو آپ کہیے صاحب ہم تو تجارت کرنے والے آدمی ہیں, کپڑا بیچتے ہیں, ہوٹل والے آدمی ہیں, کھانا بناتے ہیں کھانا بیچتے ہیں, گھڑی صاف ہے ہم گھڑی بناتے ہیں. ہم سے آپ گھڑی کی بات کیجیے, حدیث کی بات مت کیجیے. حدیث کی بات کرنا چلیے مدرسے میں عالم سے بات کیجیے, وہاں چل کے حدیث دکھائیے کبھی نہیں آئے گا. چوری کرنا ہے دھوکا دینا ہے. حدیث کس کو دکھائے گا؟ ہوٹل میں بیٹھ کر حدیث دکھائے گا. حدیث ہوٹل میں اخبار میں پڑھنے کی چیز؟ سوچو ہمارے یہاں حدیث پڑھائی جاتی ہے تو اس کے لیے 8 سال پہلے اسٹڈی کرائی جاتی ہے.
پہلے 8 سال طالب علم میں اتنی صلاحیت پیدا کی جاتی ہے کہ اب وہ حدیث ہاتھ میں لینے کے لائق ہو جائے. 8 سال کے بعد تب اس کو کوئی حدیث کی دیدار کی جاتی ہے. گویا 8 سال اس سے محنت کرا کر اس لائق بنایا جاتا ہے کہ اب یہ حدیث سمجھے گا. اور ان کے یہاں 8 دن کی محنت کرانے کی ضرورت نہیں ہے. اردو کا چھوٹا سا کتاب چلے گی یا بخاری شریف حدیث اخبار سے بھی بدتر اور گھٹیا بنا دیا حدیث کو. بخاری کا تو جنازہ نکال دیا, قبارہ نکال دیا, اس کی اہمیت کو ختم کر دیا. جو اخبار سے ہی سے جنگ سے نہیں سمجھتا وہ بخاری سمجھنے لگا اور بخاری کا حوالہ دینے لگا. میرے بھائیو بخاری پڑھنے پڑھانے کے لیے 8 سال 10 سال پہلے اس کی اہلیت پیدا کی جاتی ہے. مدرسوں میں نصاب آپ دیکھو کہ سب کے بعد حدیث کا نمبر آتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حدیث اللہ کے نبی کا کلام ہے. اس کو سمجھنے کے لیے جتنی لیاقت کی ضرورت ہے, صلاحیت کی ضرورت ہے, علم کی ضرورت ہے, استعداد کی ضرورت ہے, پہلے وہ استعداد اہلیت اس میں پیدا کی جائے. جب اس لائق ہو جائے اب وہ کتاب اس کے ہاتھ میں. جیسے قرآن پاک ہے کہ ہر کتاب کی طرح بے وضو نجاستے میں ناپاکیے میں ہاتھ نہیں, اس کے لیے پہلے طہارت کا انتظام, وضو کا اہتمام. اب قرآن کو ہاتھ لگایا جائے گا. قرآن کے بعد دوسرا نمبر ہے بخاری کا. تو قرآن کے لیے صلاحیت اہلیت چاہیے اور بخاری کے لیے کوئی اہلیت نہیں چاہیے. جو چاہے وہ کھول کر کے بخاری پڑھ لے اور پڑھانے. تو ان مدرسوں کو بند کر دینے کی ضرورت ہے. پھر عالم کا کورس کمپلیٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میرے بھائیوں یہ سراسر فریب اور دھوکہ ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جناب سرور کائنات آقا انعامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام حدیث ہے, اللہ کا کلام قرآن ہے, اور یہی دونوں ہستیاں سب سے بڑی ہیں. جب سب سے بڑی ہیں تو ان دونوں کا کلام بھی بہت بڑا ہوگا. اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو جب اللہ کے نبی اپنے معیار سے بول دیتے تھے تو بڑے بڑے صحابہ کی سمجھ نہیں آتا, جبکہ وہ عربی نہ تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہوئے تھے. ان کو سمجھنے میں غلطی ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جب اس دنیا سے جانے کا وقت قریب ہو گیا, اب حالات سے اندازہ ہونے لگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت جلد پردہ فرمانے والے ہیں. اندازہ کئی طرح سے ہوا, کچھ تو آپ کی گفتگو سے بھی اور کچھ اللہ کے کلام سے بھی اشارہ نکلا. جب سورہ اذا جاء نصر اللہ نازل ہوئی اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ کی مدد بھی آنی تھی اور لوگ دین میں بہت بہت داخل ہو چکے, اب آپ استغفار کیجیے, یعنی اپنے اللہ کے پاس جانے کی تیاری کریں. صحابہ میں جو بڑے اونچے صحابہ تھے ذہین, وہ سمجھ گئے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے جانے کا وقت لگتا ہے کہ قریب آ گیا ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سب سے پہلے جب اللہ کے نبی نے سنائے گا رسول اللہ پڑھ کر سنائی تو اکبر سمجھ گئے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے جانے کا وقت قریب آ گیا ہے. حجۃ الوداع کے موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما ادری ما بقائی فیکم, میں کہہ نہیں سکتا کہ تمہارے درمیان میں کتنے دن رہوں گا. اس سے بھی صحابہ نے اندازہ کر لیا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگتا ہے
کہ اب جلد ہی اس دنیا سے جانے والے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے، اللہ کے حبیب نے ایک دن فرمایا کہ اللہ تعالی نبیوں کو اختیار دیتا ہے، جب اللہ اپنے پیغمبر کو اختیار دیتا ہے تو پیغمبر اس دنیا پر اس دنیا کو ترجیح دیتا ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ حضور نے یہ ایک عام بات کہی تھی، لیکن اس دن سے مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگتا ہے اس دنیا سے جانے والے ہیں۔ اسی بیماری کے زمانے میں جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں حضور آ گئے تھے، ایک دن سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بلایا اور کان میں رازدارانہ طور پر حضور نے کوئی بات کہی۔ جب حضرت فاطمہ کے کان میں یہ بات حضور نے کہی تو حضرت فاطمہ کا چہرہ اتر گیا، مرجھا سی گئی، بہت تبکین ملول، جیسے انتہائی بری خبر دی ہو، اس طرح حضرت فاطمہ کے چہرے کملا گئے، اداس ہو گئی۔ اس کے تھوڑی دیر بعد یا کچھ دن بعد دوبارہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو پھر بلایا اور پھر اسی طرح کان میں رازدارانہ طور پر کوئی بات کہی۔ آج جو بات حضور نے حضرت فاطمہ کے کان میں کہی، اس کو سننے کے بعد حضرت فاطمہ کا چہرہ کھل گیا، بہت خوش نظر آئی۔ چلی گئی تو حضرت عائشہ نے یا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے کسی نے حضرت فاطمہ سے پوچھا کہ یہ بتاؤ، پہلے دن اللہ کے نبی نے کان میں کون سی بات کہی تھی کہ تم بہت کملا گئی اور غمگین اداس ہو گئی، اور آج اللہ کے نبی نے کان میں کون سی بات کہی تھی کہ تم بہت خوش ہو گئی ہو؟ تو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ امی جان، اگر یہ بات کھول دینے کی ہوتی تو اللہ کے نبی کان پہ کیوں کرتے؟ کان پہ اللہ کے نبی نے اسی لیے کہا کہ اس کو راز رکھنا تھا، تو اللہ کے نبی جس چیز کو راز رکھنا چاہتے ہیں میں اس کو کیسے کھول دوں گی حضور کی زندگی میں؟ حضور کی زندگی میں کھول نہیں سکتی ہوں، حضور کا راز ہی رکھوں گی، آپ کے بعد بھلے بتا دوں۔ چنانچہ بعد میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بتایا کہ پہلی بار جب اللہ کے نبی نے مجھے بلایا تھا تو کان میں یہ بتایا کہ بیٹی اب اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں، جانے کا وقت قریب آ گیا ہے، میرے بعد تم ملول مت ہونا، غمگین مت ہونا۔ اتنی اندوہناک خبر، باپ کی جدائی کی خبر سن کر کیسے صدمہ نہ ہوتا، میں اداس ہو گئی، ملول ہو گئی۔ اس کے دوسری بات جب حضور نے مجھے بلایا تو اللہ کے نبی نے کان میں مجھے بتایا کہ بیٹی صدمہ کرنے کی بات نہیں ہے، میرے گھر والوں میں سب سے پہلے تم ہی آ کر مجھ سے ملو گی، گویا ہماری تمہاری جدائی کا سب سے کم وقت ہوگا اور سب کو اس دنیا میں بعد میں آ کر ملے گی، تم سب سے پہلے مجھ سے آ کر ملو گی۔ تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ چلو ابو جان کے جانے کے بعد اس دنیا میں سب سے پہلے میں ہی جا کر ملوں گی۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال 6 مہینے کے بعد، جب بیویوں نے حضور کے اندازہ کر لیا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب اس دنیا سے جانے والے ہیں، تو 9 بیویاں اس وقت موجود تھیں، سب جمع ہوئی اور سبوں نے مشورہ کیا کہ اپنے بارے میں بھی حضور سے پوچھ لو۔ تو 9 نے مشورہ کیا کہ کیا پوچھا جائے، حضور لوگ اس دنیا سے جانے والے ہیں، اپنے بارے میں کیا پوچھا جائے؟ تو مشورہ یہ ہوا کہ یہ پوچھ لو کہ ہم 9 میں سے کون پہلے بندق میں حضور سے جا کے ملے گی، حضور کے بعد 9 میں سے کون پہلے میں مرے گی، یہی پوچھ لو۔ چنانچہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی بیویوں نے پوچھ ہی تو دیا،
یا رسول اللہ یہ بتائیے کہ آپ تو اس دنیا سے جا رہے ہیں عالم برزخ میں, تو یہ بتائیے کہ ہم میں سے کون برزخ میں آپ سے پہلے آ کر ملے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب دیا, عربی کا ایک جملہ بول دیا, فرمایا اول کن لحاقم بی اطول کن یدا. صحیح مسلم شریف کے یہ الفاظ ہے, یہ حدیث جو سنا رہا ہوں آپ کو مسلم بخاری دونوں میں ہے, لیکن یہ الفاظ روایت کے جو میں نے نقل کیے ہیں یہ مسلم شریف کے ہیں. حضور نے بیویوں سے فرمایا اول کن لحاقم بی, تم میں سے پہلے آ کر مجھ سے ملنے والی کون ہوگی, اطول کن یدا, تم میں سے جو بڑے ہاتھ والی ہے, جس کا ہاتھ لمبا ہے وہ اس سے پہلے آ کر ملے. اب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا, حضور کا انتقال ہو گیا, تو بیویوں نے حضور سے سن رکھا تھا کہ جس کا ہاتھ لمبا ہے وہ پہلے ملے گی آ کے, تو اب ہاتھ لمبوں کو شروع ہو گیا. بعض روایت میں آتا ہے کہ لکڑیوں سے ہاتھ ناپنے لگی, اور بعض روایت میں آتا ہے کہ دیوار پر ہاتھ رکھ رکھ کر کے نشان اپنے ہاتھ پر بنانے لگی, تو ہاتھ نمبر سے سب سے لمبا ہاتھ نکلا حضرت سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالیٰ کا. بیویوں میں سب سے لمبا ہاتھ کس کا نکلا, حضرت سودا بنت زمعہ کا, تو سب سمجھ گئے کہ پہلے یہی دنیا میں جائیں گے. اب کچھ دن جب گزرا تو ان کا انتقال پہلے نہیں ہوا, انتقال پہلے ہو گیا حضرت زینب کا. ہاتھ لمبا ان کا تھا اور انتقال پہلے کس کا ہوا, دوسری بیوی کا انتقال ہو گیا. تو اب بیویوں کو بڑی الجھن ہو گئی کہ نبی کا فرمایا ہوا فرق کیسے ہو گیا, اللہ کے نبی نے تو کہا تھا کہ جس کا ہاتھ لمبا ہے وہ پہلے جائے گی, تو ہاتھ لمبا تو سودا کا تھا, اب پہلے چلی گئی حضرت زینب, تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا ہوا غلط کیسے ہو گیا, یہ تو ہو نہیں سکتا. لیکن معنی تو وہی ہے, اطول کن یدا کے معنی ہے طویل جس کا ہاتھ ہے, زیادہ لمبا جس کا ہاتھ. تو اب سب بیٹھی اور بیٹھ کر کہیں لگی کہ اس جملے کا دوسرا بھی معنی کوئی ہے کہ نہیں. جو معنی ہم لوگوں نے سمجھا اس کے علاوہ بھی کوئی معنی ہے کہ نہیں. اب غور کرتے کرتے عربی زبان کے محاورات کو استعمالات کو جب انہوں نے دیکھنا شروع کیا تو سمجھ میں آئے لوگ وہ حضور کا فرمایا ہوا غلط نہیں ہے, ہمارا ہی سمجھا ہوا غلط ہے. ہم لوگوں نے ہاتھ لمبا ہونے سے مطلب لیا یہ والا ہاتھ, ہڈی گوشت والا ہاتھ, حالانکہ حضور کا یہ مطلب نہیں ہے. ہاتھ لمبا ہونا سخاوت کرنے, صدقہ زیادہ کرنے کے لیے بھی بولا جاتا ہے. جیسے ہماری اردو زبان میں سخی آدمی کو, بہت مہمان نواز آدمی کو کہا جاتا ہے, ان کا دسترخوان بہت لمبا ہے, تو کیا مطلب 75 اور 100 میٹر لمبا دسترخوان بچھاتے ہیں. میٹر والی لمبائی مراد نہیں ہوتی ہے, دسترخوان بہت لمبا ہے کا مطلب بڑی مہمان نواز, بڑے تیار, بہت کھانا کھلانے والے, ان کا دسترخوان ہر وقت جاری رہتا ہے, ایک ٹیم کھا کے جاتی ہے دوسری ٹیم بیٹھتی ہے, بہت لمبا دسترخوان ہے. لمبا دسترخوان سخاوت مہمان نوازی کے معنی میں بولا جاتا ہے. عربی زبان میں لمبا ہاتھ بولا جاتا ہے صدقہ خیرات زیادہ کرنے میں. تو اللہ کے نبی نے تو فرمایا تھا کہ تم میں سے پہلے وہ آ کر مجھ سے ملے گی جس کا ہاتھ لمبا ہوگا, تو واقعی سب بیویوں میں سب سے زیادہ صدقہ خیرات کرنے والی حضرت زینب ہی تھی, زیادہ صدقہ کرنے والی وہ تھی, انہی کا انتقال پہلے ہوا, تو نبی کا فرمایا ہوا غلط نہیں ہوا, ہمارا سمجھا ہوا غلط ہو گیا. نبی کی بات سمجھنے میں نبی کی بیویوں کو دھوکھا ہو گیا, عربی جاننے والوں کو دھوکھا ہو گیا. آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو معنی ہم نے نکال لیا ہے اور جو مطلب ہم نے سمجھ لیا وہ غلط نہیں ہو سکتا ہے. جو
بھائیوں میرے بزرگوں, یہ بڑی جسارت کی بات ہے, یہی سب سے خطرناک بھول ہے. اسی غرور کی وجہ سے لوگ گمراہ ہوتے ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ قیامت جب قریب آ جائے گی لوگوں کو اپنی سمجھ پر ناز ہونے لگے گا. ایجاد کل اسی رائے میں آئے گی, ہر رائے والا اپنی رائے پر پھولے نہیں سوائے گا. واہ جی, ہم نے یہ مطلب نکال لیا اور یہ سمجھ لیا اور ہماری یہ رسائی ہو گئی. پچھلے والے لوگ اگلے والے لوگ پر لعنت ملامت کریں گے. حدیث کا معنی مطلب اپنے دماغ سے نکالیں گے. ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں, غیر مبلغ, کسی امام کو نہیں مانتے تھے, ڈائریکٹ حدیث پر عمل کرنے کا ان کو بھی خط تھا. اب دیکھو کتنا بھولا مانا حدیث کا نکالا انہوں نے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا ہے, الا لا یقولن احدکم فی الماء الراکن, خبردار خبردار, تم میں سے کوئی آدمی ہر کس پیشاب نہ کرے غیر جاری پانی میں, جو بہتو پانی نہیں ہے, جمع ہوا پانی ہے. اب بالٹی میں پانی رکھا ہوا ہے, گھڑے میں پانی رکھا ہوا ہے, یہ بہتو پانی تو نہیں ہے, غیر بہتو پانی ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں ہر بھی جس میں پیشاب مت ہو. اب ایک شاید کہنے لگے کہ دیکھیے ایک بالٹی پانی ہے, اس میں اگر پیشاب کرو گے پانی ناپاک ہو جائے گا, کیونکہ اللہ کے حبیب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. اللہ لا یقولن احدکم فی الماء الراکن, غیر بہتو پانی میں پیشاب نہ کرو. لیکن تم پائپ لگا لو اپنے پیشاب والے عضو میں, اب پائپ کا ایک سرا ادھر اور ایک سرا وہاں بالٹی میں, تم پیشاب یہاں کرو پائپ سے جا کے بالٹی میں گرے گا, ناپاک نہیں ہوگا, کیونکہ حدیث کے خلاف نہیں ہوا. تم نے پائپ سے پانی میں پیشاب کیا لیکن پانی میں تو ڈائریکٹ پیشاب نہیں کیا, اللہ کے نبی نے پانی میں منع کیا پیشاب کرنے سے, پائپ میں نہیں کیا. اور انہوں نے کہا کہ دیکھیے اللہ کے نبی نے پیشاب کرنے سے منع کیا ہے, ایک بار کی پانی میں پیشاب کرو گے ناپاک ہو جائے گا, لیکن پہانا پھولو گے تو پاک رہے گا, کیونکہ اللہ کے نبی نے پیخانے سے منع. اب بتاؤ پیشاب زیادہ گندا اور ناپاک ہوتا ہے کہ پہانا؟ اس بے وقوف کو حدیث سمجھنے کا ڈھنگ نہیں تھا, اس نے پہانے کو حلوا سمجھ لیا. تم 10 میٹر کی نالی کھود لو, تم نالی میں پیشاب کرو, پانی میں پیشاب مت کرو, تو نالی والا عادت سے باندھ کر کے اسی پانی میں چلا جائے, ناپاک نہیں ہوگا, کیونکہ اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ نالی میں پیشاب مت کرنا. اللہ کے نبی نے تو کہا پانی میں پیشاب مت کرنا, ہم نے پانی میں تو کیا نہیں, ہم نے تو نالی میں کیا. تو یہ جو غلطی ہوتی ہے, اس لیے غلطی ہوتی ہے کہ اپنے سے حدیث سمجھنے کا حق سوال ہو گیا. دیکھو حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ, بہت بڑے عارف, بہت بڑے عالم, بہت بڑے بزرگ, بڑے اللہ والے اور شریعت کے اسرار و رموز کے بڑے فنکار عالم تھے. انہوں نے کتاب لکھی ہے مثنوی شریف. پہلے مثنوی شریف مدرسوں میں پڑھائی جاتی, مثنوی شریف اتنی معیاری کتاب ہے کہ بڑے بڑے علماء نے اس کتاب کے بارے میں کہا ہے کہ مثنوی مولوی مانوی حسب قرآن در زبان پہلوی. مولانا جلال الدین رومی کی مثنوی یہ فارسی زبان کا قرآن ہے, اور مولانا جلال الدین رومی کس پائے کے عالم ہے؟ علماء کہتے ہیں نیست پیغمبر والے دارت کتاب, پیغمبر تو نہیں ہے لیکن جو کتاب انہوں نے لکھی ہے وہ نبیوں جیسی کتاب ہے. اس مثنوی شریف میں حضرت علامہ جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ
فرماتے ہیں کہ طفل پر نارستن پرما شبت قربے ہر لقمے ہر قربے ترا شبت. پرندہ اڑتا ہے آسمان فضا میں اڑتا ہے, اس کو بلی شکار نہیں کر پاتی. گھونسلے میں جو بچہ رہتا ہے, کھوچے میں جو بچہ ہے ابھی, اور ابھی پورا پر نہیں نکلا ہے, اڑنے کے لائق نہیں ہوا ہے, ابھی جوان نہیں ہوا ہے, وہ اپنے ماں باپ کو اڑتا ہوا دیکھتا ہے, تو اس کو شوق ہوتا ہے کہ ہم بھی اڑیں گے. اب ابھی اڑنے کے لائق ہوا نہیں, پر پورا نکلا نہیں ہے. تو جس بچے کو پر پورا نہیں نکلا ہو وہ اڑے گا تو اڑ کر بلی سے کتے سے بچے گا نہیں, وہ اڑے گا تو ڈائریکٹ اسی کے منہ میں جائے گا. جو ابھی امام شافعی کے رتبے کو نہیں پہنچا, امام ابو حنیفہ کے علم کو نہیں پہنچا, امام مالک کے درجے کو نہیں پہنچا, وہ بھی امام مالک کی طرح اجتہاد کرنے لگے گا تو اس کا حشر کیا ہوگا؟ شیطان کا رتبہ بنے گا. اس لیے پر نارستجوں پر نارستجوں پر ناشبت لقمے ہر قربے درما شبت. اس لیے ہر مسلمان کو ہر کس یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اللہ کے کلام کو خود سے پڑھے, خود سے معنی نکال لے, خود سے مسئلہ نکال لے اور اس پر عمل کرنا شروع کر دے. اللہ کا کلام بہت بڑا ہے, تم اس کے سمجھنے کے اہل نہیں ہو. جتنا علم چاہیے اتنا علم تمہارے پاس نہیں ہے. تم پرائمری سیکشن کے طالب علم ہو اور وہ کالج کے پروفیسر سے بھی پڑھے کا کلام ہے, تم کیسے اس کو سمجھ جاؤ گے؟ یہ تم اگر ایسی حرکت کرو گے تو گمراہی میں مبتلا ہو جاؤ گے. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو سمجھ عطا فرمائے. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, آج کی اس گفتگو کو تمہید سمجھیے آنے والی گفتگو کے لیے. اگر یہ بات آپ کے ذہن میں رہے گی کہ اللہ بڑا ہے, اس کا کلام بھی سب سے بڑا ہے, اللہ کے نبی بڑے ہیں, ان کا فرمان بھی بہت بڑا ہے, جس شان کے وہ ہے اسی شان کی ان کی بات ہے, یہ اور بات ہے کہ وہ ہمارا لحاظ کر کے ہماری سمجھ کے لائق بات کر دیں. لیکن جب وہ اپنی شان کے مطابق بات کریں گے تب بادشاہوں کی بات ریت کے سمجھ میں نہیں آتی, گوار کے سمجھ میں نہیں آتی. تو جو شہنشاہ کونین ہے اور جو شہنشاہ ہے ساری کائنات کا, اس کی بات ہم کو ریت کے درجے میں بھی نہیں ہے بادشاہ کے مقابلے میں. جو اس کی شان ہے وہ خالق ہے, وہ نبی الانبیاء ہے, امام الرسل ہے. ہماری کیا حیثیت ہے ان کے کلام کو سمجھنے کے لیے؟ اللہ تعالیٰ نے افراد پیدا کیے ہیں, لکل فن رجال, ہر علم کے کچھ خاص افراد پیدا کیے جاتے ہیں اللہ پاک کی جانب سے. حدیث کے ماہر فنکار محدثین ہیں, اللہ کے کلام کے سمجھنے والے اس کی شرح کرنے والے مفسرین ہیں. ہم تو پابند ہیں کہ جو مطلب انہوں نے بیان کیا ہم اس کو مانیں, اس پر عمل کریں. اور میرے بھائی, میرے لیے اسی میں آسانی ہے کیونکہ عمل مقصد ہے, ثواب عمل کا ملتا ہے. ہمارے لیے عمل ہی کرنا مشکل کام ہے, سمجھنا تو اوپر کی بات ہے. ہر آدمی اگر ڈائریکٹ سمجھے گا تب عمل کرے گا, تو سمجھنے کے لیے 50 سال کی عمر چاہیے. 50 سال میں بھی کچھ صحیح سمجھے گا کچھ غلط سمجھے, عمل کب کرے گا؟ اگر دوسرے ان کے سمجھائے ہوئے پر عمل ہی نہ کرے اور اپنی ہی سمجھ پر عمل کرے تو 50-60 سال تک تو سمجھنے میں لگے گا, عمل کرنے کا اس کو وقت کہاں ملے گا؟ اللہ پاک نے کرم فرمایا کہ سمجھنے کے لیے الگ افراد پیدا کر دیے اور حدیث و قرآن کو انہوں نے الگ رچنا کر دیا, ایک ایک باریک باریک مسائل کو کھول کھول کر بیان کر دیا, سمجھا دیا. اب ہم کو اس پر محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اب ہم کو عمل پر محنت کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کے لیے
آسانیاں پیدا کی ہیں ان محدثین کرام کے ذریعے، فقہائے اعظم کے ذریعے، ائمہ مجتہدین کے ذریعے ہمارا بہت ہلکا کر دیا ہے کہ اب ہمارے ذمے عمل رہ گیا ہے، ہمارے ذمے اتنی محنت، اتنی کاوش، اتنا سر چھپانے کی ضرورت نہیں رہ گئی ہے۔ یہ بہت ہمارا ہمارے پڑوں نے اٹھا لیا اور ہم کو ہلکا کر دیا ہے۔ ہم کو ان کا احسان مند ہونا چاہیے، ان کا ہمیں ممنون ہونا چاہیے، ہم ان کے شکر گزار ہوں، ان کے قدردان ہوں، نہ کہ ان کے خلاف زبان درازی کرے۔ بڑے ہمت کی بات ہے، کوئی کہہ دیتا ہے یہ تو بدعت فاروقی ہے، بدعت عمری ہے، یہ بدعت عثمانی ہے۔ بتاؤ جب عمر فاروق اور عثمان غنی بھی بدعتی ہو گئے تو اب جنتی آپ ہی لوگ جیسے 14th-15th صدی کے لوگ ہوں گے، تم کو پتا ہے کہ یہ عمر کون ہے؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ پروردگار عالم نے اگر مجھے آخری نبی نہ بنایا ہوتا، میرے اوپر تک عمر ختم نہ کی ہوتی تو عمر میں نبی ہونے کی ساری صلاحیت موجود ہے۔ لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے پاس بھی نبی آیا ہوتا تو وہ عمر بنتے نبی، عمر نبی بننے کے لائق ہے۔ سینکڑوں مرتبہ ایسا ہوا کہ عمر نے ایک رائے دی اور سب کی رائے اس کے خلاف تھی، لیکن جب اللہ کی وحی آئی تو عمر کی رائے کے مطابق آ گئی۔ عمر کوئی تمہارے محلے ٹولے کی عمر ہے؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ میرا عمر اگر کسی راستے کو پکڑ لے، اس راستے سے شیطان آتا ہوا ہوگا بھی، تو وہ عمر کی حیبت سے راستہ چھوڑ کر دوسرے راستے پر چلا جائے گا۔ عمر کے راستے سے شیطان بھاگتا ہے، اور واقعی میں کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی کا موجزہ ہے، کتنی عمدہ تعبیر اختیار فرمائی ہے کہ میرے عمر کے راستے سے شیطان بھاگتا ہے۔ واقعی کل بھی شیطان عمر کے راستے سے بھاگتا تھا، اور آج کا شیطان بھی عمر کے راستے سے بھاگتا ہے۔ اس عمر کو پتا نہیں ہے کہ یہ عمر وہی ہے جو کتنی مرتبہ رائے دے چکے اور اللہ نے عرش عظیم سے سپورٹ کر لیا۔ اگر وہی آپ کی آتی رہتی تو کیا عجب کہ تو عمر نے بات کہی ہے، آج بھی عرش عظیم سے اس کا سپورٹ ہو جاتا۔ اس لیے عمر کی راہ سے فرار اور اس سے نفرت کرنے والا وہ نبی کا چاہنے والا نہیں ہو سکتا ہے۔ عمر نے حدیث نہیں سمجھا، اب چاہے تو چرامن نے حدیث سمجھ لیا، عمر بدعتی ہو گئے، بدعتی جہنم میں جاتا ہے۔ عمر تو وہ ہے کہ اللہ کے نبی معراج کی رات میں گئے ہیں، جنت کی سیر کرائی گئی تو ایک محل کو دیکھ کر، اس کی شان شوکت کو دیکھ کر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم گھب رہ گئے۔ پوچھا فرشتے اللہ سے معلوم کرو یہ محل جب باہر سے شان کا ہے اندر سے بھی شان کا ہوگا، اللہ نے یہ محل کس کے لیے جنت میں بنایا ہے؟ فرشتوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ ہی کی امت میں سے ایک شخص کے لیے جنت میں یہ محل تیار کیا گیا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا میری امت میں کہ ایک آدمی کے لیے یہ جنت میں محل بنا ہے؟ اچھا، جی چاہتا ہے کہ اس محل کو باہر سے دیکھا تو اتنا شاندار، اندر سے کیا آدم ہوگا، ایک نظر اندر بھی دیکھ لیتا۔ دروازے پر جب پہنچا تو فرشتوں نے مجھے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کی امت میں سے جس کے لیے جنت میں یہ محل تیار کیا گیا ہے اس کا نام عمر۔ حضور کہتے ہیں میں دروازے سے لوٹ گیا کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ عمر بہت غیرت مند آدمی ہے اور یہ محل ان کا ہے، تو مالک مکان سے اجازت لے کر نہیں آیا ہوں، بلا اجازت کہیں جاؤں اور اس کی غیرت کو ٹھیس لگ جائے۔ اللہ کے نبی معراج سے آئے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو بتایا، عمر میں جنت میں تمہارا محل دیکھ کر آ رہا ہوں، شام چوکت دیکھا تو اندر جانے کو نہیں چاہا، دروازے تک جا چکا تھا کہ اللہ کی طرف سے بتایا گیا کہ یہ عمر کا محل ہے، تمہاری غیرت کی وجہ سے میں اندر نہیں جا سکا۔ حضرت عمر نے فرمایا علی کا یا عمر یا رسول اللہ، اللہ کے رسول کیا عمر کو آپ پر غیرت آتی؟ واللہ اگر آپ اپنا قدم رکھ لیتے تو اس محل میں چار چاند لگ جاتا۔ بتاؤ یہ بدعتیوں کے لیے جنت میں اللہ نے انتظام کر رکھا ہے، جہنمیوں
سوچو اللہ کے نبی جس کو جنت کی بتا رہے ہیں, اس دنیا میں جنت کی بشارت دے رہے ہیں, معراج میں جس کا جنت میں وہاں دے کر آئے ہیں, اس کو بدعتی کہتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ بدعتیوں کا محل جہنم جنت میں نہیں ہوا کرتا ہے, ان کا ٹھکانا تو جہنم ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اہل البدع الى اهل النار, بدعتی جہنم کے کتے بنائے جائیں گے قیامت کے روز. تم عمر کو بدعتی بولتے ہو, عثمان غنی کو بدعتی بولتے ہو, کتنی بڑی تمہاری ہمت پر گئی ہے جو نبی کے صحابہ کو خلفائے راشدین کو بدعتی کہہ سکتا ہو؟ وہ بتائیے امام ابو حنیفہ کو کیا سمجھے گا اور امام شافعی کو کیا سمجھے گا؟ یہ تو اتنے بڑے لوگ ہیں کہ صحابہ کو نہیں بکتے ہیں. اور میں اگر تھوڑا سا اور ترقی کر کے بتاؤں, ان شاء اللہ بتاؤں گا کہ نبیوں پر بھی انہوں نے ہاتھ صاف کیا ہے. یہ کرتے ہیں بہت سی چیزیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سمجھ میں نہیں آئی, تو ہماری سمجھ میں آ گئی ہے. یہ اتنی اونچی سمجھ والے ہیں کیونکہ ان کا دماغ انگریزوں کا پروردہ دماغ ہے, سائنٹیفک دماغ ہے. یہ انگریزی پودے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آج سب کی حفاظت فرمائے. جو لوگ ایسی کد راہ پر چلتے ہیں, یاد رکھیے اہل سنت والجماعت میں نہیں ہو سکتے ہیں. اللہ کے نبی نے ہم کو سنت پر چلنے کی تاکید فرمائی ہے. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من تمسک بسنتی ان فساد امتی فلہ اجر مئت شہید. جب امت میں فساد, اختلافات, انتشار پیدا ہو جائے, ایسے وقت میں جو میری سنت پر جمع رہے گا, اللہ تعالیٰ 100 شہید کا اسے ثواب عطا فرمائیں گے. سنت پر جمنے کی ترتیب فرمائی. حضور نے فرمایا تاریخ الفیق و مصطفیٰ لائی لن تزلوا بعد ان تمسکتم بهما احدهما کتاب اللہ وثانیهما. دلیل کتاب اللہ, اللہ کی کتاب. نمبر 2 سنت رسول اللہ, حدیث رسول اللہ. یہ ائمہ تحدید کا طریقہ نہیں ہے, وہ سنت کو دلیل مانتے ہیں. حدیث جب سنت کے مطابق ہوگی دلیل بنے گی, سنت کے خلاف ہوگی دلیل نہیں بنے گی. حدیث اور سنت میں اتنا بڑا فرق ہے جتنا آسمان و زمین میں ہے. کچھ لوگ سنت کو ترک کرتے ہیں حدیث کی وجہ سے, ہم سنت کی وجہ سے حدیث کو ترک کرتے ہیں. سنت اصل ہے, حدیث اصل نہیں ہے. سنت کو دلیل مانا گیا ہے, حدیث کو دلیل نہیں مانا گیا ہے. حدیث سنت سے آئے گی تو حدیث کو دلیل نہیں مانا جائے گا, سنت کو مانا جائے گا. یہ بات تھوڑی تفصیل چاہتی ہے, تب آپ کے ذہن میں اچھی طرح سے یہ بات آئے گی. انشاءاللہ سننا, انشاءاللہ اگلی نشست میں آپ کو بتایا جائے گا سنت کسے کہتے ہیں, حدیث کسے کہتے ہیں, ہم کیوں اہل حدیث نہیں ہیں, اہل سنت کیوں ہیں, سنت کو حدیث پر فوقیت کیوں حاصل ہے, اور سنت حدیث کے خلاف ہو جاتی ہے, اور حدیثوں پر چلنے میں خطرے کتنے ہیں, اور کیسے کیسے خطرات ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ہمیں توفیق عطا فرمایا تو انشاءاللہ یہ ساری علمی باتیں آپ کے سامنے آئیں گی, اور پھر آپ اچھی طرح جب ذہن نشین کر لیں گے, سمجھ لیں گے, تو آپ کو تمیز کرنا, سیاہ سفید کی, حق باطل کی کوئی مشکل مرحلہ نہیں ہوگا. انشاءاللہ بہت آسانی سے بات سمجھ میں آئے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو بھی ہدایت کی راہ پر قائم دائم ثابت قدم رکھے, اور پروردگار سباق اس نے کام عطا فرمائے. انہیں چند گفتگو کے ساتھ اور ناقص کلمات کے ساتھ آپ سے رخصت ہوتا ہوں, پھر ملیں گے انشاءاللہ اگر خدا لایا. یاد ان کا صحبت باقی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دیکھیے یہ ہمارے شبیر بھائی ہے,
بڑے گرم بدما بڑے مہربان ہیں, جہاں پروگرام ہوتا ہے یہ وہاں کی ضرورت کے لحاظ سے کتابیں لے کر آ جاتے ہیں کہ بات سنیے بھی اور پڑھیے بھی. آپ کے پاس کتاب ہاتھ میں رہے گی تو آپ بار بار اس کو پڑھیں گے, بار بار سمجھیں گے, اور جہاں پر دشواری ہوگی دوسرے سے علماء سے عالم سے آپ سمجھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے ہاتھ میں دلیل آ جائے. یہ کتاب ہے تبلیغ کی شرعی حیثیت. پاکستان میں چیف جسٹس رہ چکے ہیں حضرت مولانا محمد تقی عثمانی صاحب, وہ ان کی لکھی ہوئی ہے تبلیغ کی شرعی حیثیت. ہم جو تبلیغ کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں, اور جو لوگ تبلیغ نہیں کرتے ہیں وہ کیوں گمراہ ہیں. حدیث و قرآن سے پورے دلائل اور بھرپور مواد کے ساتھ علماء کے لیے بھی پڑھے لکھے عوام کے لیے بھی یہ کتاب بہت مفید ہے, قابل مطالعہ ہے. یہ ہمارے شبیر بھائی لے کر آئے ہیں, دعا کے بعد جو افراد فائدے مند ہوں گے وہ کتاب یہاں سے حاصل کر دیں گے. دوسری کتاب ہے 12 مسائل 20 لاکھ انعام, یہ بھی ایک پاکستان کے عالم کی لکھی ہوئی ہے. 12 مسائل پر انہوں نے گفتگو کیا ہے کہ یہ 12 مسائل ہمارے ہیں, حدیث و قرآن کے مطابق ہیں اور یہ تمہارے مسائل حدیث و قرآن کے خلاف ہیں, انعام لے لو دلائل سے بات کر لو. یہ کتاب بھی بہت لاجواب ہے علماء کے لیے بھی اور ہر پڑھے لکھے مسلمان کے لیے. اس لیے میں سفارش کرتا ہوں کہ دعا کے بعد جو حضرات خواہش رکھتے ہوں گے یہ کتاب شکیب بھائی سے حاصل کر دیں گے. اور بہت سے بیانات کی سیڑھیاں کیے لے کر آئے ہیں, جس موضوع سے گفتگو ہو رہی ہے اس موضوع سے بہت سارے مسائل پر بہت ساری تقریریں ہو چکی ہیں, اور یہ ان کی مہربانی ہے کہ تقریر کہاں ہوتی ہے یہ وہاں سے سیڑھی تیار کر لیتے ہیں, وہ سیڑھیاں یہاں لے کر آئے ہیں. مختلف عنوانات پر ہمارے بیانات کی سیڑھیاں بھی شکیل بھائی لے کر آئے ہیں, جو حضرات فائدے مند ہوں گے تو سیڑھیاں بھی دعا کے بعد حاصل کر لیں گے. درود پاک پڑھ لیجیے, دعا کے لیے ہاتھ بڑھائیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أكرم الأكرمين تمام حاضرين پر اپنا کرم فرما دیجیے, یا رب العالمین ہمارے حال پر رحم فرمائیے. اے اللہ ہم بہت گنہگار بندے ہیں, اے اللہ ہم نے دن کے اجالے میں بھی آپ کی نافرمانیاں کی ہیں, رات کی تنہائیوں اور تاریکیوں میں بھی آپ کے حکموں کو توڑا ہے. اے اللہ ہمارے گناہ بہت زیادہ ہیں لیکن ہمارا ایمان ہے آپ کی رحمت اس سے بھی زیادہ ہے. اے اللہ ہم جانتے ہیں ہم سے زیادہ گنہگاروں کو بھی آپ کی بارگاہ سے مغفرت کے پروانے ملے ہیں. اے اللہ ہم جیسے کچھ بھی ہیں آپ ہی کے ہیں, آپ کے در کے سوا ہم نے دوسرا کوئی در نہیں دیکھا ہے اور ہم دیکھنا بھی نہیں چاہتے ہیں. اے اللہ آپ کے محبوب کے امتی ہیں ہم, جیسے کچھ بھی ہیں آپ ہی کے ہیں. اے اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھیے, اپنے کرم کو دیکھیے, محض اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف کروا دیجیے. اے اللہ تمام حاضرین کو بخش دیجیے, یا اکرم الاکرمین سب کے ساتھ کرم کا معاملہ فرمائیے, یا ارحم الراحمین سب کے حال پر رحم فرما دیجیے. اے اللہ ہمارے پاس نیکیاں نہیں ہیں, ہر گھر خوشبو کے پوچھے اعمال ہیں بھی, اے اللہ اس میں ہماری کمزوری ضرور شامل ہو گئی ہے. ہم عیب والے ہیں تو ہمارے عمل میں بھی ضرور عیب ہوگا. اے اللہ جو کر کے لائے ہیں وہ اپنی جسات اور اوقات کے مطابق کر سکے ہیں, آپ کے شایان شان ہرگز نہیں کر سکے ہیں. اے اللہ ان کمزور نیکیوں کو عیب والے عمل کو پیش کر کے ان کا اجر مانگتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے. اے اللہ ہم اپنی نیکیوں کا اجر آپ سے نہیں مانتے, ہم تو آپ سے آپ کا
فضل مانگتے ہیں. اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی مصیبتوں کو دور فرما دیجیے, ہماری مشکلوں کو آسان فرما دیجیے, ہمارے ہاتھ پر رحم فرمائیے, ہم سب کی مغفرت کے فیصلے فرما دیجیے. اللہ تمام حاضرین کو بھی بخش دیجیے اور قائدین کو بھی محروم نہ فرمائیے. اللہ قائدین میں بہت سے ایسے بھی ہوں گے جو آنا چاہتے ہوں گے, کسی مجبوری اور رکاوٹ کی وجہ سے نہ آ سکے ہوں گے, بہت سے ایسے بھی ہوں گے جنہوں نے آنے والوں سے کہہ رکھا ہوگا, کچھ ایسے بھی ہوں گے جن کا آنے والوں پر حق بنتا ہوگا. اے رب کی کائنات, ان کی حاجتوں کو ہم نہیں جانتے, لیکن اتنا ہم بھی جانتے ہیں کہ آپ سے ان کی حاجتیں چھپی ہوئی نہیں ہیں اور آپ کے سوا ان کا بھی کوئی حاجت روا نہیں ہے. ایسا قائدین کی مشکلوں کو بھی آسان فرما دیجیے, ایسا ان کی بھی جائز مرادوں کو, نیک تمناؤں کو پورا فرمائیے. یا اکرم الاکرمین, محض اپنے فضل کرم سے ہمارے ذلوں کو بخش دیجیے اور ہمارے ملکوں کے ساتھ بھی کرم کا معاملہ فرمائیے. ایسا ہمارے مرحومین میں بہت سے ہمارے اکابر اور بزرگ بھی ہیں, بہت سے احباب اور دوست بھی ہیں, بہت سے اہل تعلق اور اہل خانہ بھی ہیں. اے اللہ ہمارے مردوں کو کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائیے, بار بار ان کی مغفرت فرما دیجیے, ایسا جنت الفردوس کے اعلیٰ مقامات سے نواز دیجیے. اے کرم والے آقا, جب تک دنیا میں رکھیے عزت کی زندگی عطا فرمائیے, جب خاتمے کا وقت ہو خاتمہ ایمان پر فرما دیجیے. یا اکرم الاکرمین, جہاں جہاں دینی کام ہو رہے ہیں, تحریکیں اٹھ رہی ہیں, تنظیمیں بن رہی ہیں, اللہ جمعیت فائق ہو رہی ہے, جماعتیں گشت کر رہی ہیں, مدارس چل رہے ہیں, چل رہے ہیں, خانقاہیں آباد ہیں. اللہ جہاں بھی آپ کا نام لیا جا رہا ہے, آپ کے حبیب سے تعلق جوڑا جا رہا ہے, اللہ جہاں بھی دینی کام ہو رہا ہے, چاہے جس نام سے ہو رہا ہو اور چاہے کن ہاتھوں سے ہو رہا ہو, اللہ ان کے بازوؤں میں توانائی عطا فرمائیے, ان کے حوصلے بلند فرما دیجیے, ان کے راستے کی رکاوٹوں کو دور فرما دیجیے, ان کی قربانیوں کو قبول فرما دیجیے. یا اکرم الاکرمین, جہاں جہاں ایمان والے آباد ہیں اور وہ اپنی حفاظت میں لے لیجیے. اے اللہ ہم نے بہت سے بیمار بھی ہیں, بہت سے ایسے مریض بھی ہیں جو علاج کرتے کرتے تھک چکے ہیں, جن کو ان کی بیماری کی دوا نہیں معلوم ہو پا رہی ہے, دواؤں سے شفا نہیں مل پا رہی ہے. اے اللہ ہم جانتے ہیں آپ سے کسی مرض کی دوا چھپی ہوئی نہیں ہے, آپ کے ہاتھ میں سارے مرض کی دوا ہے اور تمام دواؤں کی شفا ہے. اے اللہ ہمارے مریضوں کو شفائے کاملہ آپ ہی عطا فرما دیجیے. یا اکرم الاکرمین, ہم میں بہت سے بے اولاد بھی ہیں. یا اکرم الاکرمین, جو بے اولاد ہیں ان کے گھر میں بھی انقلاب کرا دیجیے. بہت سے ایسے بھی ہیں جو اولاد سے نادا اور پریشان ہیں, اے اللہ ان کی اولاد کو نیک اور صالح بنا دیجیے. اے اللہ بڑوں میں جذبہ, چھوٹوں پر شفقت کا عطا فرمائیے. اے اللہ چھوٹوں میں بڑوں کی قدردانی اور ان کے احترام کا حوصلہ عطا فرما دیجیے. اے اللہ عوام کو علماء سے جوڑ دیجیے, علماء کو عوام سے جوڑ دیجیے. یا اکرم الاکرمین, سنت کا ماحول بنا دیجیے, ہر گھر میں اپنے حبیب کی سنت کو داخل کر دیجیے, ہماری عورتوں کو بھی قبول فرمائیے, ہمارے بچوں کو بھی قبول فرمائیے, ہمارے جوانوں کو بھی قبول فرمائیے, ہمارے بوڑھوں کو بھی قبول فرما دیجیے. اللہ اس اجلاس کو بھی خیر کا ذریعہ بنائیے, جن لوگوں نے اس کے لیے پیسے خرچ کیے ہیں, محنتیں کی ہیں, کاوشیں کی ہیں, ذہن سازی کی ہے, جس طرح کی جو قربانیاں دی ہیں, اللہ ان کی عمروں میں برکت عطا فرمائیے, ان کے مال و اولاد میں برکت عطا فرمائیے, اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرمائیے. یا اکرم الاکرمین, ہماری دعاؤں کو اپنے حبیب آقا دو جہاں سروری کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرمائیے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ وأہل بیتہ وأزواجہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.